वदखुलू फिस्सिल्मि काफ़ा, कंप्लीट इस्लाम में दाखिल हो जाओ। कंप्लीट इस्लाम में दाखिल होने का मतलब ये नहीं कि आप हाजी साहब हैं, सूद खा रहे हैं, आप नमाजी हैं, गरीबों का हक खा रहे हैं, आप 5 वक्त नमाज पढ़ते हैं, सर पे आप टोपी पहने हैं, आपके चेहरे पे दाढ़ी है, उसके बावजूद भी आप किसी का हक दबा कर रखे हैं। यह कंप्लीट इस्लाम नहीं हुआ। कंप्लीट इस्लाम का मतलब ये होता है आपकी जिंदगी के एक एक गोशे से इश्क़ मुस्तफा झलकना चाहिए, लोगों को लगना चाहिए रास्ते पे चलने वाला कोई दुनियादार नहीं, मुस्तफा का गुलाम चल रहा है, मुस्तफा का आशिक चल रहा है, मुस्तफा का वफादार चल रहा है। इसीलिए मैं कहता हूं अगर आज भी हम अपने अंदर बदलाव ले आए तो आज भी कामयाबी कदम चूमेगी, आज भी हम तरक्की कर सकते हैं। हम तारीख नहीं पढ़ते, अरे हम ही तो वो लोग हैं जिन्होंने इसी हिंदुस्तान के ऊपर न जाने कैसों साल तक हुकूमत की है, लेकिन आज हम नहीं गौर करते कि किस बिना पे, किस वजह से, आखिर कैसे की है। अजीज़ान मिल्लत इस्लामिया, वक्त मेरे पास काफ़ी कम है, इसीलिए मैं अपनी गुफ्तगू को बहुत जल्दी आपके सामने ख़त्म करता हूँ। मैं आपसे एक बात पूछना चाहता हूँ, हम और आप जितने भी लोग हैं रोज़ाना ज़िंदगी जी रहे हैं, सुबह उठकर खाना, रात में सोना, फिर सुबह उठना, यही ज़िंदगी नहीं है। अगर यही ज़िंदगी होती तो एक काम तो जानवर भी करते हैं, बच्चा पैदा तो जानवर भी करते हैं, खाते तो जानवर भी हैं, सोते तो जानवर भी है, बच्चे और फैमिली तादाद बढ़ाते जानवर भी है। यानी जो काम जानवर कर रहा हो वही सेम काम अगर इंसान भी करता है तो इंसान और जानवर में फर्क क्या हुआ? फर्क ये है कि इंसान अपनी जिंदगी को शरीयत मुस्तफा के तरीके के ऊपर जिए और दुनिया वालों को बता दे कि दुनिया वालों, हम तुम्हारे रंगों को अपने ऊपर चढ़ाने नहीं, मुस्तफा के अखलाक को तुम्हारे ऊपर चढ़ाने आए हैं। हम अपनी जिंदगी तुम्हारे मुताबिक जीने नहीं, हम अपनी जिंदगी अपने आका अलैहिस्सलात व तस्लीम के मुताबिक जीने आए हैं। अजीज़ान मिल्लत इस्लामिया, कोई भी इंसान जब बीमार होता है, जब परेशान होता है, जब वो डॉक्टर के पास जाता है, जाने के बाद जब वो कहता है डॉक्टर साहब काफी बीमार हूं, न जाने रात में नींद नहीं आती, सुबह चैन नहीं, डॉक्टर कहता है तुम शुगर के मरीज हो, तुम न जाने पथरी के मरीज हो, क्या करना पड़ेगा? डॉक्टर जैसे ही कहता है कल से तुम शक्कर बंद कर दो, कल से तुम ये चीज खाना बंद कर दो, कल से फला चीज बंद कर दो, यानी उसके बाद इंसान अब सुबह से ही जैसा डॉक्टर ने कहा उसी काम में लग जाता है। अब वो शक्कर नहीं खाएगा, क्यों? डॉक्टर ने मना किया। अब वो गलत चीजों को नहीं खाएगा, क्यों? डॉक्टर ने मना किया। यहाँ एक डॉक्टर की बात जब आई, तुमने अपनी तबीयत को सुधारने के लिए शक्कर को छोड़ा, शुगर को छोड़ा, न जाने तरह तरह की चीजों को छोड़ा, लेकिन जब बात आती है अपनी जिंदगी को इश्क़ मुस्तफा में ढालने की, तब हम हराम नहीं छोड़ते, तब हम रियाकारी नहीं छोड़ते, हम मक्कारी नहीं छोड़ते। अगर हम अपनी जिंदगी में हराम कामों को, मक्कारियों को, गलत चीजों को छोड़ दे तो यकीन के साथ कहते हैं जमीन के ऊपर भी रहेंगे तो भी अल्लाह अच्छा रखेगा, जमीन के अंदर जाएंगे तो भी अल्लाह अच्छा रखेगा। बकौले हुजूर हाफिज मिल्लत याद आ रहे हैं कि जमीन के ऊपर काम, जमीन के नीचे आराम। जब तक जिंदगी है जमीन के ऊपर काम कर लिया जाए, अगर जिंदगी में जिंदा रहकर जमीन के ऊपर हमने काम किया तो इंशाअल्लाह ताला जमीन के अंदर आराम ही आराम है। अजीज़ान मिल्लत इस्लामिया, अगर आपके सामने बोलने में या सुनने में कोई किस्म की गलती खामी हो तो मैं तौबा करता हूँ। अस्तगफिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्ली ज़ंबी व अतूबु इलैहि व आखिरु दावाना अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। बड़ा ही बेहतरीन खिताब आप हज़रात समाअत फरमा रहे थे। चूँकि वक्त तो इजाज़त नहीं देता, लेकिन हज़रत की इजाज़त से सिर्फ 2-3 अशार कहना चाहूँगा। और अल्हम्दुलिल्लाह ये अशार भी किसी आम इंसान के नहीं बल्कि हज़रत के वालिद गिरामी हज़रत डॉक्टर मुहर्रम अली रज़वी अलैहि रहमा के हैं। बड़े मशहूर शायर गुज़रे हैं, बड़े खाकसार, मिलनसार, नेक तबीयत के मालिक, और हज़रत से मेरी कई मरतबा मुलाकात भी हुई है। सिर्फ एक शेर उनका सुन लें, आपको बड़ा सुरूर आएगा। बलाएं हादसे तूफ़ान मुझसे डरते हैं, बलाएं हादसे तूफ़ान मुझसे डरते हैं। हम और आपने ये सुना होगा हमेशा कि कोई इंसान किसी बला से डर गया, कोई इंसान किसी हादसे से डर गया, और कोई इंसान
کسی طوفان سے ڈر گیا. لیکن حضرت علیہ رحمہ کا کتنا پیارا شعر ہے کہ آپ ارشاد فرماتے ہیں بلائیں حادثے طوفان مجھ سے ڈرتے ہیں. اب اس ڈرنے کی وجہ دیکھیں کیا بتا رہے ہیں. میں لے کے چلتا ہوں ماں باپ کی دعا گھر سے. میں لے کے چلتا ہوں ماں باپ کی دعا گھر سے. کتنی عظیم ہمیں یہ سبق اور درس مل رہا ہے کہ بچہ جب بھی جائے تو اپنے ماں باپ کی دعائیں ساتھ میں لے کر اگر گھر سے چلے گا تو بڑے سے بڑا طوفان، بڑے سے بڑا حادثہ اور بڑی سی بڑی آفتیں اس کا کچھ بھی نہ بگاڑ پائیں گی. ایک طرح مشاعرہ تھا. الحمدللہ حضرت نے مجھے جہان رضا کتاب عطا فرمائی، اس کے مطالعے کا شرف حاصل ہوا، تو اس میں سے ایک شعر ہو چکا. اب دوسرا شعر اسی طرح مشاعرے میں ڈاکٹر صاحب قبلہ کا بڑا ہی پیارا شعر آپ سماعت فرمائیں. آپ نے ایک التجا کی تھی. کس سے التجا کی تھی؟ بریلی کے ایک سخنور سے. آپ نے ارشاد فرمایا مجھے بھی طاقت گفت و شنید مل جائے. مجھے بھی طاقت گفت و شنید مل جائے. یہ التجا ہے بریلی کے ایک سخنور سے. یہ التجا ہے بریلی کے ایک سخنور سے. ملک سخن کے شاہی تم کو رضا مسلم، جس سمت آ گئے ہیں سکے بٹھا دیے ہیں. اسی طرح مشاعرے میں حضرت علامہ بدر القادری صاحب قبلہ کا بڑا ہی پیارا شعر میں نے پڑھا کہ مدد کو آئیے امت ہے سخت مشکل میں. مدد کو آئیے امت ہے سخت مشکل میں. حضور ظلم کا پانی گزر گیا سر سے. حضور ظلم کا پانی گزر گیا سر سے. اب یہ ظلم کا پانی کس طرح اترے گا؟ انشاءاللہ ڈاکٹر صاحب قبلہ ہمیں اور آپ کو بتائیں گے کہ ظلم کا پانی جب چڑھتا ہے تو اس کے اترنے کا طریقہ کیا ہے. اشعار کی اگر زبان میں سمجھنا چاہیں تو یہ سمجھ لیں کہ ماضی کی عظمتیں تجھے پھر ہوں گی دستیاب. ماضی کی عظمتیں تجھے پھر ہوں گی دستیاب. قرآن کے اصول ذرا آزما کے دیکھ. قرآن کے اصول ذرا آزما کے دیکھ. بلا تاخیر حضرت کا استقبال نعرہ تکبیر سے کریں. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، شہدائے غوث اعظم حضرت علامہ ڈاکٹر آصف رضا سیفی صاحب قبلہ، علماء اہل سنت، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت. بسم اللہ جلیل الشان عظیم البرہان شدید سلطان. ماشاء اللہ کان. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یا اللہ المحمود فی کل فعالہ، یا اللہ المحمود فی کل فعالہ، یا اللہ المحمود فی کل فعالہ. استغفر اللہ کل ذنوبی یا ستار یا غفار بحق حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. استغفر اللہ کل ذنوبی یا ستار یا غفار بحق مخدوم کائنات و مولائے کائنات و سرکاران حسنین کریمین علیہ رحمت و رضوان. استغفر اللہ کل ذنوبی یا ستار یا غفار بحق شیخ عبد القادر جیلانی، روح روحانی، روح ربانی، محی الدین شیخ عبد القادر جیلانی. یا روحی یا قلبی یا نور یا غوث العظم، یا باز یا شب یا مخدوم محی الدین یا حضرت شیخ عبد القادر جیلانی. اغثنی و امددنی و نورنی و اسقنی و اطنی و اکرمنی و نصرنی و انظرنی و رحمنی و حفظنی و ارشدنی. طلع البدر علینا من سنیات الوداعی، وجبت شکر علینا ما دعا للہ داعی. بلغ العلا بکمالہ، کشف الدجا بجمالہ، حسنت جمیع خصالہ، صلو علیہ وآلہ. میرے امام سرکار فاضل بریلوی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ارشاد فرماتے ہیں ذات ہوئی انتخاب، وصف ہوئے لاجواب، نام ہوا مصطفیٰ تم پہ کروڑوں درود. وہ شب معراج راج، وہ صف محشر کا تاج، کوئی بھی ایسا ہوا تم پہ کروڑوں درود. جو شعر ہمیں کہنا چاہیے 100 سال پہلے ہمارے امام نے کہہ دیا. ہم نے خطا میں نہ کی تم نے عطا میں نہ کی، کوئی کمی سرورا تم پہ کروڑوں درود.
شاعر جدت تراس سید نور الحسن نور میاں فرماتے ہیں، جب نبی کے عشق کی شمعیں فروزاں ہو گئیں، آندھیاں فانوس بن کر خود نگہباں ہو گئیں، آندھیاں فانوس بن کر خود نگہباں ہو گئیں، وہ گدا دینے لگا ہے بادشاہوں کو زکوٰۃ، مہرباں جس پر میرے آقا کی گلیاں ہو گئیں، وہ گدا دینے لگا ہے بادشاہوں کو زکوٰۃ، مہرباں جس پر میرے آقا کی گلیاں ہو گئیں، اے بہار طیبہ کیا اس کے مقدر کا جواب، جس کے شانوں پر تیری زلفیں پریشاں ہو گئیں، جس کے شانوں پر تیری زلفیں پریشاں ہو گئیں۔ تیزی کے ساتھ سلام کروں، جواب دیں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ بہت ادب اور احترام کے ساتھ تاجدار کونین صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں درود شریف کا نذرانِ خلوص پیش کریں اور پڑھیں، اللہم صلی علی سیدنا و شفیعنا و نبینا و مولانا نورک محمد وعلی آل محمد بعدد کل معلوم لک۔ میرے بڑے بھائی مولانا شعیب صاحب، مولانا ریاض صاحب، مولانا شہزاد صاحب، ان سب کی محبتوں کے زیر اثر عارف بھائی یہاں پر موجود ہیں، جن کی بڑی محنت شاقہ کے ساتھ یہ محفل سجانے کی توفیق ان کے پیشانی پر رب کی عنایتوں سے اسٹیکر بن کے چسپا ہے۔ میرے بڑے بھائی خلیفہ مشائخ بغداد شریف علامہ قاری قطب الدین صاحب تشریف فرما ہیں، جتنے بھی لوگ یہاں پہ تشریف فرما ہیں علماء کرام کی صورت میں، اللہ تعالیٰ سب کے قدم میں برکتیں عطا فرمائے۔ جس جائز نیت کے ساتھ میں یہ محفل سجائی جا رہی ہے، اللہ اسے ختم ہونے سے پہلے قبول فرما لے۔ دیکھیں یہ حضور کا ذکر ہے، اور حضور کے ذکر کی بڑی اہمیت، بڑی وقت ہے۔ صوفیہ نے فرمایا ہے کہ جس زمین پر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر ہوتا ہے، ذکر کرنے والے، ذکر سننے والے 10-20 منٹ، آدھے گھنٹے، گھنٹے کے بعد اپنے اپنے گھروں کو لوٹ جاتے ہیں، لیکن 100-200 سال کے بعد بھی اگر اس کے قریب سے کوئی اللہ کا ولی بھی گزرے گا تو اپنے مریدوں سے کہے گا ٹھہر جاؤ، اس زمین کی بیداری بتا رہی ہے کہ اس زمین پر کبھی مدینے والے آقا کا ذکر ہو چکا ہے۔ ایک دن کوئی کھڑے ہو کے حضور کا ذکر زمین پہ کر دے تو وہ زمین آسمان سے بلند ہو جاتی ہے۔ ہمارے سامنے یہ مولویوں کے قصے ہیں، یہ ان کے کھانے کمانے کی چیزیں ہیں، یہ نہ ہو تو ان کا پیٹ نہ بھرے، ہمارے لیے یہ مسئلہ ہے، جبکہ پہلے کے دور میں اس قسم کے مسئلے حضور کی محفلوں کے حوالے سے نہیں ہوتے تھے۔ پھر کیا ہوتا تھا، عورتوں کی گود کے جو بچے رویا کرتے تھے تو ان کی سہیلیاں کہتی تھیں تیرے بچے تیری گود میں روتے ہیں، کسی حکیم کو، کسی طبیب کو، کسی مطب میں، مستشفیٰ میں، ہاسپٹل میں جا کے اپنے بچے کو دکھا دے، تیرا بچہ ٹھیک ہو جائے گا۔ تو وہ لڑکیاں، وہ عورتیں کہتی تھی چل چل چل، مجھے مشورے مت دے، میں اپنے روتے ہوئے بچے کی شفا کے لیے کسی ڈاکٹر کے پاس نہیں جاؤں گی۔ بولے 2 دن کے بعد میرے دروازے پر حضور کی میلاد کی محفل ہونے والی ہے، میں اپنے بچے کو حضور کی محفل میں لے کے جاؤں گی، اللہ میرے بچے کو نعت مصطفیٰ کے صدقے میں شفا عطا فرما دے گا۔ یہ نعت کی برکتیں ہیں۔ آپ کتنی بھی اڑان اڑ لیں، کتنے بڑے سیٹ ہو جائیں، کتنے بڑے پیر، کتنے بڑے فقیہ، کتنے بڑے محدث، کتنے بڑے عالم دین ہو جائیں، آپ کے پاس جو سب سے بڑی دولت ہے وہ عشق رسول کی صورت ہے۔ اگر یہ نہ رہی تو پھر یہ جسم ایسے ہی ہے جیسے شاعر نے کہا، ملبوس خوشنما ہے مگر کھوکھلے ہیں جسم، چھلکے سجے ہوئے ہیں پھلوں کی دکان میں۔ بہت ہی کارآمد گفتگو کے لیے محفل ہوئی ہے، تھوڑی سی آواز اس کی بڑھ سکتی ہے، میری آواز خود تھوڑی سی متاثر ہے، مائک بہت اچھا ہے، اور کیمپس سے بہت دور نہ جائے، کوئی اور بھی محفلیں ہو رہی ہوں گی، کوئی اپنی گود کے بچے کو سلا رہا ہوگا، کسی کی گھر کی بیماریوں کی آوازیں اس کے روشن دان سے باہر آ رہی ہوں گی، اور حضور غوث پاک کے شہزادے سید شباہت میاں شاہ صاحب قبلہ نے فرمایا تھا کہ مدینہ شریف میں سرکار صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ راتوں کو ننگے پاؤں چلا کرتے تھے، راتوں کو ننگے پاؤں چلا کرتے تھے۔ ان سے ان کے بھائی عمر فاروق اعظم نے پوچھا تھا، آپ راتوں کو ننگے پاؤں کیوں چلتے ہیں؟ تو صدیق اکبر نے فرمایا تھا، میں اس لیے چپل اور جوتے نہیں پہنتا کہ میرے چپل اور جوتے کی کھٹ کھٹ کی آواز سے کسی غریب کی نیند میں خلل نہ پیدا ہو جائے۔
تو پوچھا یہ تمہیں کس نے سکھایا؟ تو رو کے بولے مجھے یہ بات مدینے والے آقا نے بتائی۔ اب مسلمانوں کے بچوں سے کیا امید لگائی جائے جب وہ اپنی بلٹ کا سیلنسر نکال کر کے دوسروں کی گلی کوچے سے اتنی آواز کے ساتھ نکلتے ہیں کہ عورتوں کی گود سے ان کے بچے زمین پر گر جاتے ہیں۔ سمجھ رہے ہیں؟ جس عورت کو میکے میں باپ کی بیماری کی خبر نے بہت دیر سے رولا رکھا تھا، اس کے آنسوؤں کے بہنے کی جو دھارا ہوتی ہے اور بھی مضبوط ہو جاتی ہے جب ہمارے معاشرتی نظام کی کوکھ سے نکلنے والے بچوں کے لاؤبالی پن کے اثرات زمین پر ظاہر ہوتے ہیں۔ بہرحال یہ معاشرے کی اصلاح کا ایک مبارک پہلو ہے۔ اگر ہم اور آپ اکٹھا ہو کے حضور کے دین کی باتیں نہیں کریں گے تو پھر یہ بات ہم کہاں کریں گے؟ فلائٹس میں کریں گے تو ٹکٹ کنفرم ہوگا بھی تو اتار دیے جائیں گے، بسوں میں لوگ دھکے ماریں گے، ٹرینوں پہ لوگ ہمیں آر پی ایف والوں کے حوالے کر دیں گے۔ ہم یہ باتیں کس سے کریں گے کہ حضور کا دین کیسا تھا، حضور کا آئین کیسا تھا، حضور کا آرٹیکل کیسا تھا، حضور کا قانون کیسا تھا؟ مجھے بتائیں، اگر آپ سے یہ باتیں نہ کی جائیں تو کس سے کی جائیں گی؟ یہ علماء کا اور ان کے ساتھ کچھ غیر عالم رہتے ہیں جن کے اندر ان کی صحبت کی وجہ سے دل میں درد مندانہ ادبی جراثیم کا غلبہ ہوتا ہے، سنیت کا درد ہوتا ہے، وہ روتے بلکتے رہتے ہیں مسلم معاشرے کی بے ترتیبی دیکھ کر۔ ایسے ہی 10-20 لوگوں کو جمع کر کے حضور کی محفل سجاتے ہیں، اور مجھے خوشی ہوتی ہے آپ بیٹھیں تب بھی، نہیں بیٹھے تب بھی، جس کا وقت 10-20 منٹ کا یہاں سے جانے کا ہو جائے وہ جانا بھی شروع کر دے گا، مجھے کوئی دقت نہیں ہے۔ کام تقریباً 30 سال سے ہوتا رہا، اگر کوئی نہ رہا، ان علماء کی جوتیاں بھی رہیں تب بھی میں حضور کی باتیں کرتا رہوں گا۔ سمجھ رہے ہیں آپ؟ میرے لیے کچھ مسئلہ نہیں ہے، 2-3 گھنٹے کی بات ہے، پھر مجھے ایئرپورٹ، پھر وہاں سے کہاں اسے کتوں کے طریقے سے بھونکنے کے لیے کسی دوسرے شہر کا رخ کرنا ہے۔ علامہ قاری قطب الدین صاحب اور مولانا شعیب بھائی کی محبتیں تھیں، نفیس بھائی کی دعوت محبت پر آیا، ابھی 2-4 دن ہوئے مجھے بغداد شریف سے آئے ہوئے، اور تھکاوٹ کی وجہ سے آواز بھی متاثر ہے، اور آپ سب کے قدموں کے نیچے بیٹھنے کی توفیق ملی ہے۔ تھوڑی سی بات کرتے ہیں انشاءاللہ، ٹھیک ہے؟ قال النبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم النکاح من سنتی فمن رغب عن سنتی فلیس منی، صدق اللہ مولانا العظیم۔ میری گفتگو جو ہے نا اسی ٹاپک کے ارد گرد گھومے گی، اور ایک بات جب تک آپ کو یاد نہیں ہو جائے گی، نہ آپ یہاں سے جائیے نہ میں یہاں سے جاؤں۔ پولیس ڈپارٹ کی طرف سے اگر آوازوں کے بند کرانے کا معاملہ ہو تو فوراً اسے بند کر دیجیے گا۔ میں قطعاً قانون کے معاملات میں مداخلت نہیں کرنا چاہتا، ٹھیک ہے؟ تھوڑی سی گزارش ہے، کرسیاں لے کے آپ لوگ قریب آ جائیں، یہ راستے کی جو پگڈنڈیاں اسے بند کر دیں، اپنے بڑوں کے لیے آپ تھوڑا سا آگے بیٹھ جائیں، میری اتنی سی گزارش ہے، راستے بند کر دیں۔ مولانا ریاض بھائی کی محبتیں ہیں، اللہ اسے قبول فرمائے۔ زمین پر اگر کوئی سید زیادہ ہو تو اس سے معذرت چاہتے ہیں۔ میں علماء کرام سے ان کی قدم بوسی کرتے ہوئے اور بہت بہت شکریہ آپ کا، ماشاءاللہ۔ اسلام کے جتنے بھی لوگ زمین میں ہند پر ماضی قریب میں یا موجودہ دور میں پائے جاتے ہیں، سب واقعی اختر ہی کے طریقے سے چمکتے نظر آتے ہیں، ماشاءاللہ، الحمدللہ رب العالمین۔ وہ چاہے علامہ اختر الحامدی کی ذات ہو، چاہے علامہ تاج الشریعہ سرکار کی ذات ہو، چاہے حضور مفتی اختر حسین علیمی کی ذات ہو، ماشاءاللہ، سبحان اللہ۔ سنیں آپ ان باتوں کو اور وعدہ کریں کہ اپنی بہن بیٹیوں کو بتائیں گے انشاءاللہ۔ مجھے آپ کے سامنے بولنا نہیں چاہیے، آپ بڑے لوگ ہیں، بڑے فلیٹس میں رہتے ہیں، میں تو ایک مسافر آدمی ہوں۔ شاعر نے کہا نہیں پوچھ کر میرا پتہ وقت رائے گا نہ کرو، میں تو بنجارا ہوں کیا جانے کدھر جاؤں گا۔ ایک مریض کو اگر ڈاکٹر کہہ دیا جائے تو وہ ڈاکٹر نہیں ہو سکتا ہے۔ دعا کرو اللہ میرا ایمان پر خاتمہ ہو۔ اللہ کے رسول نے فرمایا النکاح من سنتی، آپ کے 250 روپے کے شادی کے کارڈ پر یہ جملہ لکھا ہوتا ہے، النکاح من سنتی۔ اس کی میننگ کیا ہوتی ہے؟ حضور فرماتے ہیں نکاح میری سنت ہے، اونچی بولے، اسے یاد کر لیں۔ آپ نے بڑی محنت سے کارڈ چھپوائے ہیں شادی کے، اس پہ آپ نے اسے لکھوایا النکاح من سنتی، نکاح میری۔ اس کے بعد کیا لکھواتے ہیں؟ فمن رغب عن سنتی فلیس منی۔ حضور ارشاد فرماتے ہیں جس کو میرے اس سسٹم سے انحراف ہو، جس کو میری اس قانون سے دلچسپی نہ ہو، نکاح کے اصول سے جس کو محبت نہ ہو، حضور فرماتے ہیں فلیس منی۔ نچوڑ یہ ہے کہ میں اس کا ضامن، اس کا ذمہ دار نہیں۔
حضور نے کہہ دیا جس نے میری سنت کے خلاف قدم اٹھایا وہ مجھ میں سے نہیں ہے. اب مجھ میں سے نہیں پر اگر بات کی جائے گی تو ثقیل ہو جائے گی. اس لیے نچوڑ یہ سمجھ لے کہ حضور نے فرمایا میں اس کا ضامن و ذمہ دار نہیں جس کے اندر میری اس سنت کو فالو کرنے کا جذبہ نہ ہو. پھر ریورس کرتا ہوں، ان نکاح من سنتی، نکاح حضور نے فرمایا نکاح. یہ بات حضور نے کیوں کہی؟ آج یورپ میں، گلف کنٹری میں تو یہ چیزیں ابھی داخل نہیں ہوئی ہیں عرب کے علاقوں میں، لیکن یورپ کی زمین پر امریکہ میں دیکھیں تو لڑکے لڑکوں کے ساتھ شادیاں، لڑکیاں لڑکیوں کے ساتھ شادیاں کر کے اپنی زندگی کو برباد کرتے ہیں. حضور نے ایسوں کے لیے کہا ہے فمن رغب عن سنتی فلیس منی، یہ مجھ میں سے نہیں ہے، ان کا مجھ سے کوئی تعلق نہیں اور میرا ان سے کوئی تعلق نہیں. اب حضور نے جو بات کہی ہے ان نکاح من سنتی، نکاح میری سنت ہے. معاشرے کی اسلام میں اس کو اتنی اہمیت دی گئی ہے اس لفظ کو، لیکن اس لفظ کے ساتھ ساتھ اتنی بری رسمیں داخل ہو گئیں کہ آج یہی سنت ہمارے لیے لوڈ بن گئی ہے. آج یہی سنت ہمارے لیے مشکل بن گئی. آج یہی سنت جسے ہم فالو کرنے کے لیے حضور کی قول کی راہ کے مسافر بنتے ہیں، وہی سنت مصطفیٰ آج اتنی زیادہ رسومات کو لے کے ہمارے سامنے ایک بڑا سا دروازہ کھول کے موجود ہے کہ ہم ادھر سے گزرنے کے قابل نہیں ہیں. غریب بچیاں بوڑھی ہو گئی ہیں اس سنت کی راہ میں چلنے کے لیے. امیروں کی بچیاں بھی اور امیر رشتوں کے منتظر ہو کر کے آج ان کی عمریں بھی 45 تک پہنچ جاتی ہے. بہت سارے معوذین سے ملتے ہیں، عاملین سے ملتے ہیں ایک رشتے کے لیے. آئیے بات کریں، اگر یہ بات حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کہی ہے تو حضور نے اس پر کیسے عمل کیا ہے؟ یہی باتیں مجھے کرنی. آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس پر کیسے عمل کیا ہے؟ حضور نے فرمایا نکاح میری سنت ہے. پھر سے بولے نکاح میری سنت ہے. تو حضور نے خود اپنی ہی سنت کو لانچ کیا تو کیسے کیا؟ حضور کی فرسٹ میرج ہوئی تو کیسے ہوئی؟ حضور کا عقد مبارکہ ہوا تو کس سے ہوا اور کس بیس پر ہوا؟ حسن کے بیس پر، پرسنالٹی کے بیس پر، قبیلے کی بنیاد پر، پیسوں کی بنیاد پر، فلیٹس کی بنیاد پر، پلاٹنگ کی بنیاد پر، قبیلے کی بنیاد پر، جاہ و حشم کی بنیاد پر، سر وقت جیسے وجود کی بنیاد پر، کس بیس پر یہ رشتہ ہوا تھا؟ آپ کی شادی جس مبارک لڑکی سے ہوئی ہے اس کا بیس کیا ہے آپ کو پتا ہے. آپ کی امی جان کی شادی آپ کے بابا جان سے ہوئی ہے، کس بیس پر؟ آپ کے والدین کو پتا ہے. آپ کی بیٹی کی شادی کے لیے اللہ جنتی رشتے عطا فرمائے، آمین کہتے ہیں. آپ رشتہ کیوں کریں گے اس گھر میں آپ کو پتا ہے، آپ اپنی مرضی کے مالک ہیں. ٹھیک ہے، حضور نے اس سنت کو لانچ کرنے کی بات کی تو حضور نے سب سے پہلے اپنی فرسٹ میرج کیسے ادا کی؟ مجھے یہ باتیں آپ تک پہنچانی ہیں اور انہی باتوں کو آپ اپنی بہنوں تک پہنچائیں گے انشاءاللہ. روٹیاں ٹھنڈی ہوتی ہیں تو بچوں کی چہرے پہ تماچے مارتے ہیں، چاول ٹھنڈا ہوتا ہے تو بیوی کو گالیاں دیتے ہیں. کبھی کبھی روٹیاں گرم آنے میں دیر ہو جائے تو انہی بچیوں کو بٹھا کے حضور کی باتیں بتایا کریں، حضور کا کریکٹر بتایا کریں اپنی بچیوں کو. سمجھ رہے ہیں، انہیں ڈانٹ ڈپٹ مت کیا کریں، گھر میں بے برکتی پیدا ہوتی ہے. آقا کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی عمر شریف 25 سال کی ہو گئی تھی. کتنی؟ 25 سال. سب بولے بھائی کتنی؟ حضور کی عمر شریف 25 سال کی ہو گئی تھی. ماشاءاللہ اونچی بولے کتنی؟ 25 سال کی ہو گئی تھی. ایک تو 25 سال نا علماء کرام تشریف لائیں، آ جائے ماشاء. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، فیضان سرکار غوث اعظم، علماء اہل سنت، محافظان مسلک اعلیٰ حضرت، اصلاح معاشرہ کانفرنس. بیٹھے حضور اجازت دیں، میں سارے علماء کرام کی دستبوسی کرتے ہوئے اجازت طلب کرتا ہوں. بیٹھیں حضور بیٹھیں. بہت بہت شکریہ آپ کا. بس تھوڑی سی گفتگو ہے اسے سماعت کر گیں، یاد بھی کر لیں انشاءاللہ. کیا فرمایا؟ حضور کی عمر شریف تھی تقریباً 25 ایئرس، 25 سال، اور حضور کی شادی نہیں ہوئی. اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے گھروں کی غریبی کے بارے میں جناب ابی طالب نے کہا تھا کئی دن ہو جاتے تھے میرے گھر میں چولہے نہیں جلتے تھے. اگر کبھی کھانا ان کے گھر میں بنتا بھی تھا تو جناب ابی طالب اپنے بیٹوں کو کھانا نہیں کھلاتے تھے. ان کے بچے کہتے کہ بابا مجھے کھانا کھلائیں، مجھے بھوک لگی ہے، تو جناب ابی طالب کہتے تھے حضور کے بارے میں کہ محمد کو آنے دیجئے صلی اللہ علیہ وسلم. تو ان کے بچے کہتے آپ میرے باپ، میں آپ کا بیٹا، محمد تو آپ کے بھتیجے، آپ محمد کا اتنا انتظار کیوں کرتے ہیں؟ کھانا آپ کی کمائی کا ہے. تو جناب ابی طالب کہا کرتے تھے ہے تو میری کمائی کا، لیکن یہ حضور ہی کے قدم کی برکت سے میرے گھر میں.
भले ही मैं काबे का मुतवल्ली हूँ, काबे का मुजाविर हूँ, मैं काबे के ज़व्वार का निगरां हूँ और उनकी देखभाल करने वाला हूँ, लेकिन मेरे घर के चूल्हे भी हुजूर के कदम की बरकतों से जला करते हैं। जनाबे अबी तालिब के घर में हुजूर उनकी नशोनुमा में है। 25 साल उम्र शरीफ है हुजूर की, शादी नहीं हुई। उस वक्त हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुबारक हयात मुबारका में, आपके दौर में, आपके असर में, एक अजीम खानदान के एक शख्स का नाम था खुवैलद, जिसकी एक बेटी थी, उसका नाम था खदीजा। अभी सिर्फ नाम सुन लें, जब कैरेक्टर की बात आएगी तो दिल खुद ब खुद सुभान अल्लाह कहेगा। उनका नाम था खदीजतुल कुबरा। उनकी फर्स्ट मैरिज हुई, शादी हुई थी। कुछ दिनों के बाद रवायतों में आता है कि उनके शौहर का इंतकाल हो गया। सबसे बड़ी पैसे वाली मक्के की औरत का नाम है खदीजा। दूसरी शादी उनके बाप ने उनकी, तो अम्मी खदीजा कहती हैं कि मेरे दूसरे शौहर से एक बेटे की पैदाइश हुई और वो बेटा मेरी गोद में था कि कुछ दिनों के बाद दूसरे शौहर से भी मेरी अलहदगी होगी। 2 मरतबे अलग अलग शौहरों के निकाह में रहने के बाद मैं बगैर शौहर हो गई। मेरे दोनों शौहर दुनिया से जा चुके थे। एक रवायत में कि तलाकशुदा थी, एक रवायत में कि बेवा। एक बेटा और बाप खुवैलद। अम्मी खदीजा कहती मेरे बाप ने मुझसे कहा, खदीजा तेरी उम्र कितनी है? मैंने कहा मेरी उम्र 40 साल के आसपास हो चुकी है। 2 मरतबे अलग अलग मर्दों की निकाह में मैं थी और अब मेरा दिल शादी के लिए तैयार नहीं होता। बाप ने कहा ना ना ना, तू बड़ी खूबसूरत है मेरी बेटी, तेरी उम्र ही क्या है, और मक्के में तो शादी का रवाज है। 70 साल की औरतें भी एक दूसरे से शादी कर लेती हैं। अपनी उम्र के बचे हुए दिन को सलीके से गुजारने के लिए तू शादी कर ले। अम्मी खदीजा फरमाती हैं, मैंने कहा मेरे बाप खुवैलद सुने, मुझे मर्दों से नफरत हो गई है। मुझे इनको देख के बहुत सख्त तकलीफ होती, मुझे बड़ी एलर्जी होती है इनको देख करके। मैं जब इनको देखती हूं तो मुझे घुटन का एहसास होता है। मुझे जमीन के किसी मर्द से कोई मोहब्बत नहीं। मैं तीसरी शादी नहीं करना चाहती। बाप ने बहुत समझाया खदीजा को। अम्मी खदीजा कहती मैं इनकार पे इनकार करती रही। मेरा बाप मुझ पर दबाव पे दबाव बनाता रहा, लेकिन मैंने इनकार पे इनकार किया। मैंने कहा ना ना ना, मैं शादी किसी मर्द से अब नहीं करूंगी। अकेले पूरी जिंदगी गुजारूंगी और अपनी जिंदगी की सारी ताकत अपने पैसों की कमाई के लिए, हुसूलियाबी के लिए अपनी बिजनेस पे खर्च करूंगी। अम्मी खदीजा कहती हैं मैंने कभी हुजूर को देखा नहीं था। एक दिन मैं मक्के शरीफ की गलियों से गुजर रही थी। दिल कहे तो सुभान अल्लाह कहिए। अम्मी खदीजा कहती मुझे मर्दों से नफरत थी। एक दिन मैं मक्के शरीफ की गलियों से गुजर रही थी और सामने से अल्लाह के रसूल तशरीफ ला रहे। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। अम्मी खदीजा कहती जब हुजूर मेरे करीब आए तो पूरा जिस्म हुजूर का खुशबूदार था। जब मैंने हुजूर की पेशानी देखी तो दंग रह गई। हुजूर की चश्माने मुबारक देखी तो आंखें मेरी फटी की फटी रह गई। हुजूर के लब देखे तो बेसाख्ता पुकार उठी, अल्लाह अकबर। मैंने ऐसे होंठ कभी नहीं देखे, मैंने ऐसे रुखसार कभी नहीं देखे, मैंने ऐसा जकन मुबारक कभी नहीं देखा, मैंने ऐसी पेशानी कभी नहीं देखी। आवाज आई, ऐ खदीजा देखती भी कैसे, बनाने वाले ने दूसरा मोहम्मद बनाया ही नहीं था। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। आला हजरत सरकार के भाई अल्लामा हसन कहते हैं ऐसा तुझे खालिक ने तरहदार बनाया, यूसुफ को तेरा तालिबे दीदार बनाया। अम्मी खदीजा कहती है मैं दंग रह गई हुजूर को, ये जमीन पर आसमानी इंसान कैसे टहलता है। जब मैं करीब गई तो मैंने कहा आप कौन हैं? हुजूर फरमाते मैं अल्लाह का रसूल हूं। सुभान अल्लाह। कुरान मुझ पर नाजिल हुआ है, मैं जहन्नम से निकाल के जन्नत में ले जाने वाला हूं, सच्चे खुदा की बारगाह में सरबसुजूद होने की दुआ करने वाला हूं, आमीना का लाल हूं। अम्मी खदीजा कहती हुजूर बोलते रहे, मैं मुस्कुराती रही। हुजूर अपने घर की तरफ चले गए और जब गए तो हुजूर अकेले नहीं गए, मेरा दिल भी लेके चले गए। अम्मी खदीजा कहती बिस्तर पे आई सोने के लिए तो हुजूर याद आए। हुजूर कोई भूलने की चीज है? अख्तर शेरानी के सामने शराब की बोतल रखी गई। अख्तर शेरानी के सामने वो शराब पी रहा था, कई बोतल पी चुका था। लोगों ने उससे पूछा कि शेक्सपियर के बारे में, बोले कोई औकात नहीं। मिल्टन के बारे में, बोले वो जाहिल था। बोले लॉर्ड मिकाले के बारे में, बोले मेरे पैरों की धूल था। बोले आइंस्टाइन के बारे में, बोले वो तो पढ़ा लिखा इंसान नहीं था। बोले फैज, बोले वो कोई शायर था। बोले मजाज, बोले उसको मिसरे कहने नहीं आते थे।
اختر شیرانی نے شراب کے نشے میں سب کا مذاق اڑایا، لیکن اسی نشے کی حالت میں کسی نے پوچھا اختر شیرانی تم حضور کے بارے میں کیا کہتے ہو؟ نشے میں تھا، خدا کی قسم بوتل لے کے کھڑا ہو گیا، اس نے بوتل اس کے سر پہ دے ماری، کہا میں نشے میں ہوں لیکن اتنا بھی نشہ نہیں ہے کہ میں آمینہ کے لال کے نام کو نہ پہچان سکوں۔ ظالم تم اس پاک نام کو اس ناپاک جگہ کو کیوں لیتا ہے؟ میری زندگی کا آخری سہارا حضور ہے، اسے بھی چھیننا چاہتا ہے۔ میری کل پونجی آمینہ کے لال کی، میں شرابی بھلے صحیح لیکن حضور کا نام اس میز پر نہیں لینا چاہتا۔ تو نے یہ کیسے کہہ دیا کہ حضور کے بارے میں کیا کہتے ہو؟ سن میں نشے میں ہوں لیکن اتنا بھی نشہ نہیں ہے کہ حضور کی عظمت سے واقف نہ ہوں۔ یعنی ایک پاگل بھی حضور کی عظمت سے واقف ہے، ایک دماغ کا ڈسٹرب انسان بھی حضور کی عظمت سے واقف ہے۔ امی خدیجہ کہتی راتوں کو بستر پہ آئی تو روئی، حضور یاد آئے، حضور کی چشمان مبارک یاد آئی، حضور کے لبھائے نور یاد آئے، دن تو ہنس بول کے بچوں کی طرح بیت گئے، اور یا رسول اللہ رات آئی تو تیری یاد نے سونے نہ دیا۔ میں خاموش ہو گئی اپنی بزنس میں۔ میری سہیلیوں نے کہا کہ خدیجہ مالکن کیا بات ہے؟ تو ان دنوں بڑی خاموش رہتی ہے، بڑی خاموش رہتی ہے۔ تو امی خدیجہ فرماتی ہیں مجھے ایک شخص سے محبت ہو گئی ہے، اگر دل گئے تو سبحان اللہ کہہ دو، مجھے ایک ذات سے محبت ہو گئی۔ بولے وہ کون ہے؟ تم نے تو کہا تھا مجھے مردوں سے نفرت ہے، مرد مجھے اچھے لگتے نہیں ہیں۔ امی خدیجہ کہتی وہ کوئی اور نہیں، وہ آمینہ کا لال ہے۔ آئے ہائے، ایسا تجھے خالق نے طرحدار بنایا، یوسف کو تیرا طالب دیدار بنایا۔ تو سہیلیوں نے کہا خدیجہ تو چاہتی کیا ہے؟ امی خدیجہ فرماتی میں چاہتی ہوں کہ بس وہ میرے دل میں سما جائے، میں ساری زندگی اس کی خدمت کرنا چاہتی ہوں۔ بات آئی گئی اور خدیجہ کی آگے بڑھتی رہی۔ اچانک انہی دنوں امی خدیجہ کو اپنے بزنس کے سامان کے لیے ایک ایسے شخص کی ضرورت تھی جو ان کا بزنس میں سپورٹ کرے۔ انہوں نے مکے میں اعلان کیا کوئی ایسا امین شخص ہے جو میرے کاروبار میں میرا سپورٹ کرے۔ تو کسی نے کہا کہ اس وقت مکے کی زمین پر نہیں پوری دنیا میں اگر کوئی سچا انسان ہے تو وہ آمینہ کا لال ہے۔ آپ نے جناب ابی طالب کو بلایا، کہا میں نے سنا ہے کہ آپ کے بھتیجے بڑے امین ہیں، بڑے صادق ہیں۔ فرمایا الحمدللہ۔ کیا چاہتی ہے خدیجہ؟ فرمایا میرے بزنس میں میرا تعاون کریں، وہ مدد کریں، میرا مال لے کے بصرہ جانا ہے۔ انہیں بصرہ کی طرف جانا، جا سکتے ہیں؟ جناب ابی طالب نے کہا ہاں جا سکتے ہیں۔ کہا پیسے کتنے دینے پڑیں گے؟ کہا جتنا سب کو دینا پڑے گا اس سے دوہری قیمت میرے بھتیجے کو دینی پڑے گی۔ کہا دوہری قیمت کیوں؟ کہا وہ ہے بھی تو سب سے نرالا، وہ سب سے الگ، سب سے پیارا، سب سے نیارا، وہ ہے بھی نہ سب سے الگ، شاذ و نادر نہیں، پوری دنیا میں ایسی کوئی شخصیت موجود نہیں۔ آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم بلائے گئے۔ امی خدیجہ نے اپنے غلام میسرہ سے کہا اے میسرہ تم آمینہ کے لال حضور کی نیابت میں بزنس کا سامان لے کے بصرہ چلے جاؤ۔ بصرہ بڑی مبارک زمین ہے، یہ کویت کے بارڈر پر ہے۔ اسی زمین پر خواجہ حسن بصری لیٹے ہوئے، محبت سے بولے سبحان اللہ۔ یہ مولائے کائنات کے خلیفہ ہیں، اگر دل بولنے کے بولے تو بولو، انہوں نے حضور کی بیوی امی سلمہ کا دودھ پیا۔ انہی کے قریب میں امام محمد ابن سیرین لیٹے ہوئے، انہی کے قریب میں جناب طلحہ بن عبید لیٹے ہوئے، انہی کے قریب میں زبیر بن عوام لیٹے ہوئے، انہی کے قریب میں عتبہ بن غزوان جیسے عظیم صحابی لیٹے ہوئے ہیں۔ صاحبو معاف کرنا، آپ اور ہم دونوں ایک ہی قبیلے کے لوگ ہیں آوارگی میں، اللہ معاف فرمائے۔ یہ عتبہ بن غزوان کون ہے؟ معلوم ہے معاشرے کی اصلاح کا ٹاپک ہے۔ انہوں نے ایک جنگ میں حضور کے ساتھ میں دشمن کو دوڑایا، اسے اٹھا کے پٹک دیا اور تلوار نکال کے اس کی گردن مارنے والے تھے کہ سامنے کی خیمے سے ایک لڑکی نکل کے آ گئی۔ دیکھیں آپ کیسے لوگ تھے جن کا ذکر رات کے 11 بجے آپ کے شہر میں ہو رہا۔ عتبہ بن غزوان نے اسے اٹھا کے پٹکا تھا، تلوار اپنے ہاتھ میں تھی، اس لڑکی کو دیکھنے لگے، آنکھیں بند کی نہ داہنے ہاتھ سے اور ٹکٹکی باندھ کے اسے دیکھنے لگے۔ بہت دیر تک عتبہ بن غزوان اسے دیکھتے رہے، پھر اچانک خیال آیا عتبہ تو کیا کرتا ہے؟ جن آنکھوں سے حضور کو دیکھتا ہے انہی آنکھوں سے آوارہ لڑکیوں کو دیکھتا ہے۔ بس تلوار کے رخ کو یوں موڑا اور اتنی زور سے اپنے آنکھ کے اس ایریے پہ مارا نا، آنکھ کا ڈھیلا باہر نکل کے آ گیا۔ اسے اپنے جوتے سے مسل دیا اور مسل کے بولے ایسی آنکھ کو میں اپنے ساتھ نہیں رکھنا چاہتا جو حضور کے علاوہ کسی اور کو دیکھنا چاہتا۔ آج 2-4 بچوں کے باپ کی بھی نظریں بہکی ہوئی ہیں، ماؤں کی بھی نظریں بہکی ہوئی ہیں۔
معاشرے کی اصلاح کے لیے ضروری ہے کہ اپنے بزرگوں کے کیریکٹر کو فالو کیا جائے. یہ زمین ہے بصرہ کی، میں کئی مرتبہ گیا ہوں، کویت سے بالکل ملا ہوا ہے. یہ بصرہ کی زمین پر قریب میں حضور کے 10 سال تک مدینہ شریف میں سبزیاں لانے والے جناب انس بن مالک کی مزار شریف. قاری صاحب قبلہ تشریف لے گئے. قریب میں تابعی ہیں عبد الرحمن جیسے. اللہ اکبر، بہت ہی مبارک زمین ہے. اس زمین میں رابعہ بصری جیسی عظیم لڑکیاں پیدا ہوئی. اللہ، وقت ہوتا تو رات بھر انہی کی بات کرتا میں، لیکن ابھی تو حضور کے ایک سنت کی بات کرتا ہوں جسے ہمیں اور آپ کو یاد کرنا ہے. امی خدیجہ نے میسرہ سے کہا، اے میسرہ سن، تجھے حضور کی نگرانی میں اپنے بزنس کے سامان کو لے کے جانا ہے، اور لے کے جاتے ہوئے دھیان دینا اور ان کی ایکٹیویٹیز پہ نظر رکھنا. جب واپس آئے تو مجھے بتانا ان کا انداز سفر کیسا ہے، ان کا انداز تجارت کیسا ہے، ان کا انداز تبلیغ کیسا ہے. جب حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم واپس اپنا مال بیچ کے آئے نا، تو آپ نے مکہ شریف میں انٹری نہیں فرمائی. میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے مکے کی بارڈر پہ رک گئے اور سارے غلاموں سے کہا تم اپنے اپنے بچوں سے جا کے ملاقات کرو. اور میسرہ سے فرمایا جا کے خدیجہ سے کہہ دو کہ صبح کو حضور آئیں گے، محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائیں گے اور سارا لیکھا جوکھا تجھے دیں گے حساب کتاب کا. اور میں ابھی مکے کے بارڈر پر ہوں. جناب میسرہ کہتے میں دوڑا ہوا رات کے اندھیرے میں خدیجہ کے اپنی مالکن کے گھر پہ آیا. مجھ سے خدیجہ نے کہا کیا ہوا، حضور کہاں ہیں؟ میں نے کہا بارڈر پہ ہیں، وہ صبح کو آئیں گے. میں نے کہا یہ بتا سفر کیسا ہوا، حضور کے ساتھ سفر کیسا رہا؟ تو میسرہ رو کے بولا ایسا سفر اس سے پہلے ویسا نہیں ہوا جیسا حضور کے ساتھ سفر، جتنا پیارا سفر حضور کے ساتھ ہوا. بولے کیسے ہوا، کوئی بات تو بتا. تب میسرہ نے ایک بات بتائی تھی. کہا تھا آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ میں تھا، راستے میں ایک جگہ تالاب چشمہ ملا، پہاڑیاں تھی، آئس لینڈ کی فضا تھی. یہ ہوا یہاں کچھ دن یا کچھ گھنٹے قیام کر لیا جائے. حضور کے سارے غلام، سب لوگوں، سب قافلے والوں نے وہاں پر قیام کیا. آقا کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے سب سے آخر میں اپنے جانوروں کو کھانا پینا کھلا کے آرام کرنے کے لیے آئے. ایک بہت ہی طویل قامت کا پیڑ تھا، اسی کے سائے میں سب بیٹھے ہوئے تھے. جب حضور تشریف لائے تو جگہ نہیں تھی کسی کے بیٹھنے کی اور لیٹنے کی جگہ کو حضور چھین کر کے وہاں پر بیٹھ جائیں. سب لوگ لیٹے ہوئے تھے، بیٹھے ہوئے تھے، آرام کر رہے تھے. میرے آقا صلی اللہ تعالی وسلم تشریف لائے تو اس پیڑ کے سائے میں کہیں جگہ نہیں تھی. میسرہ کہتا ہے اے میری مالکن خدیجہ، حضور نے کسی کو ڈانٹ کے نہیں کہا بے آگے چل مجھے بیٹھنے دے، میں بھی اس قافلے کا حصہ ہوں، کچھ نہ کہا. چپ چاپ حضور دور جا کے ایک کھلی ہوئی دھوپ میں ایک ریت کے چھوٹے سے ٹیلے کے اوپر بیٹھ گئے. کھڑی دوپہر میں حضور تشریف فرما وہیں پر بیٹھ گئے. سارے لوگ قافلے والے جو بیٹھے تھے وہ بھی سو گئے، جو سو رہے تھے وہ تو سو ہی رہے تھے. میسرہ کہتا ہے مالکن میں کیا بتاؤں، جس کا دل کہے وہ سبحان اللہ. میسرہ کہتا جب میری آنکھ کھلی تو میں نے کیا دیکھا، لوگ سوئے ہوئے تھے پیڑ کے سائے میں، لیکن پیڑ حضور کے اوپر سایہ کیے ہوا تھا. میں سمجھ گیا کوئی معمولی شخصیت نہیں ہے. ایسا بزنس بیچنے کا، ایسا کاروبار کرنے کا انداز میں نے ایسا کسی شخص کے ہاں نہیں پایا. لوگ تو ان کے قدم کو راستے میں چوما کرتے تھے، لوگ ان کے چہرے کو دوسرے نبیوں پر نازل ہونے والی کتابوں میں دیکھ دیکھ کر کے بتاتے او آخری نبی یہی ہے. اے میری مالکن خدیجہ، یہ بہت پاورفل شخصیت ہے، مستقبل قریب اور بعید میں دیکھنا ان کے کتنے جلوے ہوں گے. سبحان اللہ. امی خدیجہ کہتی ہیں حضور کی اتنی تعریف میرے سامنے ہوئی میں بے چین ہو گئی. سبحان اللہ. صبح کو میں کتابوں میں پیر کرم شاہ آذری نے لکھا ہے کہ امی خدیجہ کہتی میں صبح کو اپنی چھت پہ چلی گئی، بالکنی پہ چلی گئی اور حضور کے آنے کا انتظار کرنے لگی. محبت سے بولو. ایک دو ملاقاتیں ہیں بس حضور کے آنے کا یوں اپنی انگلیاں اپنی آنکھوں پہ رکھ کے حضور کا انتظار کر رہی. وہ آ رہے ہیں، وہ آئے، وہ آنے والے ہیں. انہی خیالوں میں کرتا ہوں دل لگی میں بھی. امی خدیجہ فرماتی جیسے مجھے احساس ہوا کہ حضور آنے والے ہیں، میں دوڑ کر کے بالکنی سے نیچے اپنے کمرے میں آئی، حساب کتاب والے کمرے میں گئی اور میں نے حضور کو دیکھا تو میرے اندر بھی ایک عجیب سی کیفیت پیدا ہو گئی. میں نے بڑے ادب سے کہا کہ آپ تشریف رکھیں. حضور بیٹھ گئے، میں حضور کے سامنے بیٹھ گئی. میں نے کہا ہاں اب بتائیں کہ چھوٹی کھجوریں کتنے کی بکی، بڑی کھجوریں کتنے کی بکی، اوسط درجے کی کھجوریں کتنے کی بکی. امی خدیجہ کہتی میں اکسا کر کے حضور سے پوچھتی ہاں یہ بتائیں یہ سامان کتنے کا بکا، تاکہ حضور میری طرف دیکھیں. سنیے گا
وہ کہتی ہے میں اکسا کے حضور سے کہتی ہے سنے یہ سامان کتنے کا بکا؟ حضور میری طرف توجہ نہیں دیتے تھے۔ امی خدیجہ کہتی ہے میرا حسن میں کیا بتاؤں، بڑے بڑے امیر زادے جب میرے گھر پہ آتے تھے نا تو وہ میرے سامنے حساب کم کرتے تھے، میرے چہرے کے حسن کو زیادہ تاکا کرتے تھے، لیکن میرا حسن اگر کہیں شکست کھایا ہے تو آمینہ کے لال کے حسن کے آگے میرے آقا اپنی نظریں نہیں اٹھاتے تھے، میرے آقا اپنی نگاہ محبت نہیں اٹھاتے تھے، سر جھکائے ہوئے حضور جواب دیتے یہ مال اتنے کا بکا، یہ مال اتنے کا بکا، یہ مال اتنے کا بکا۔ اگر خدیجہ حضور کے اس خاموشی والی ادا پہ چپ ہو گئیں تو 100 سال پہلے میرا امام کیسے چپ ہوتا؟ بول پڑا یا الہی رنگ لائے جب میری بے باکیاں ان کی نیچی نیچی نظروں کی حیا کا ساتھ۔ اللہ اللہ، امی خدیجہ کہتی حضور کو میں دیکھتی رہی لیکن حضور میری طرف دیکھتے، آخر دیکھتا بھی کیسے آمینہ کا لال جس کی آنکھوں میں رب کے جلوے بسے ہو، وہ خدیجہ کی طرف کیوں دیکھتا؟ کسی ایسی عورت کی طرف کیوں دیکھتا جو اپنے حسن پر اس قدر دسترس رکھتی ہو کہ کسی کو بھی اپنی طرف مائل کر لے جاذب لہجے کے ساتھ میں؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم حساب دے کر کے اپنا حساب لیا اور اپنے گھر تشریف لائے۔ امی خدیجہ کہتی حضور جا رہے تھے، میں حضور کو دیکھ رہی تھی، میں نے اپنی سہیلی کو بلایا، میں نے کہا کسی بھی صورت میں رشتہ کرنا چاہتی ہوں حضور کے ساتھ، تو اس رشتے کو آگے بڑھا۔ ان کی سہیلی نے کہا میں کل حضور کے گھر پہ جاؤں گی، حضور کی ماں نہیں، حضور کے باپ نہیں، کبھی حضور کی امی اور حضور کے ابو کی داستان بتاؤں گا انشاءاللہ، اگر دل نے یہ توفیق پائی تو انشاءاللہ۔ ابھی حضور کا ایک قول ہے، ایک معاشرے کی نظام کے لیے ایک بات مجھے یاد آئی تو میں نے اس پر گفتگو شروع کر دی ہے۔ امی خدیجہ کہتی میری ایک سہیلی گئی حضور کے گھر میں، حضور رہتے تھے جناب ابی طالب کے گھر میں، جناب ابی طالب بیٹھے تھے، قریب میں حضور تشریف فرما تھے، سامنے جناب ابی طالب کی بیوی فاطمہ بنت اسد بیٹھی تھی۔ یہ کون ہے؟ مولا علی کی ماں ہے، فاطمہ بنت اسد مولا علی کی ماں ہے، اور انہی کے قریب میں حضور کی پھپھو مخدومہ عاتکہ اور صفیہ بیٹھی ہوئی تھی۔ امی خدیجہ کی سہیلی کہتی میں اندر انٹری گئی کی نہ میں نے اس گھر میں تو بڑی خوش تھی، میں نے اپنے ہاتھوں کو اٹھا کے خوشی کا اظہار کیا، ویلکم کرنے والوں کے جملے میں نے بولنے شروع کر دیے، اہلا و سہلا مرحبا، جو کام سامنے والوں کو کرنا چاہیے وہ میں نے کرنا شروع کر دیا۔ تو جناب ابی طالب نے کہا اے خدیجہ کی سہیلی بڑی خوش ہے، کیا بات ہے، کیا بات ہے، بڑی خوش ہے؟ تو میں نے کہا رشتہ لے کے آئی ہوں، رشتہ لے کے آئی ہوں۔ تو جناب ابی طالب نے کہا کس کا رشتہ؟ فاطمہ بنت اسد نے دیکھا، جناب مخدومہ عاتکہ اور صفیہ نے دیکھا، بھئی کس کے رشتے کی بات کرتی ہے تو؟ تو سہیلی کہتی ہے امی خدیجہ کہ میں خدیجہ کا رشتہ لے کے آئی ہوں۔ تو انہوں نے کہا خدیجہ کس سے شادی کرے گی؟ وہ تو سب سے بڑی پیسے والی عورت ہے، 40 اونٹوں پر اس کے لگیج رہتے ہیں، مکے میں سب سے زیادہ پیسہ اللہ نے اس کو دے رکھا ہے، وہ کس سے شادی کرے گی؟ تو سہیلی کہتی ہیں حضور کی طرف اشارہ کر کے اس محمد سے رشتہ کرنا چاہتی ہیں۔ آقا کریم نے اپنی مبارک گردن جھکائی، حضور نے یہ اپنے دل میں خیال ظاہر فرمایا عجیب بات ہے، جو رشتہ خدیجہ کی سہیلی آج لے کے آئی ہے اس رشتے کی خبر بہت پہلے مجھے اللہ نے دے رکھی ہے۔ سب نے کہا کہ مجھے یہ رشتہ منظور ہے، حضور خاموش تھے۔ جناب ابی طالب نے کہا اے میرے بھتیجے کیا تم اس رشتے کو ایکسپٹ کرتے ہو؟ تو حضور نے خاموشی اختیار کی۔ یہ خاموشی یس کی نشانی ہے، سمجھ گئے؟ ہاں کی نشانی ہے، رشتہ طے ہو گیا۔ سبحان اللہ کہتے، ان باتوں کو یاد رکھیے کہ بیس کیا ہے وہ بھی یاد رکھیے، رشتہ طے ہو گیا۔ جب بارات کی تاریخ آئی، ہم بارات کا لفظ یہاں کے حساب سے استعمال کر رہے ہیں، ورنہ سوچو کہ بھئی وہاں باراتی کتنے ہوتے تھے، وہ کس کتاب میں تو بھی دقت ہو جائے گی۔ جب حضور کی نکاح خانی کی محفل ہونے والی تھی، معلوم ہے آپ کو، جناب ابی طالب نے حضور سے کہا اے میرے بھتیجے یہ تیری زندگی کی سب سے عظیم ساعت مبارکہ ہے، گھڑی ہے، قبولیت کا وقت ہے، تیری شادی ہے، تو دولہا بننے والا ہے، آج شب اسرا کا دولہا بنا ہوا۔ جناب ابی طالب نے کہا میری یہ خواہش ہے تو اپنی شادی میں اپنے سب سے کسی خاص دوست کو جسے سب سے زیادہ تو محبت کرتا ہے نا اسے اپنی شادی میں چیف گیسٹ بنا لے۔ یہ جناب ابی طالب نے کہا اپنی شادی میں تو جس سے سب سے زیادہ محبت کرتا ہے اسے چیف گیسٹ بنا لے۔ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم رونے لگے۔ جناب ابی طالب نے کہا خوشی کا دن ہے، روتے کیوں ہیں؟ تو حضور نے ارشاد فرمایا جب میں اپنی ماں کے پیٹ میں تھا 2 مہینے کا، 9 مہینے کے بعد بچے عموماً پیدا ہوتے، میرے آقا فرماتے جب میں اپنی ماں کے پیٹ میں 2 مہینے کا تھا
तो मेरे बाप का जनाब अब्दुल्ला का मदीने शरीफ में दार नाबगा मोहल्ले में इंतकाल हो गया। जब मैं 6 साल का हुआ तो मेरी माँ का मेरी रान पर मकाम अबुआ शरीफ में इंतकाल हो गया। जब मैं 8 साल का हुआ तो मेरे गाइड जनाब अब्दुल मुत्तलिब का इसी मक्के में इंतकाल हो गया। ऐ मेरे चचा अबी तालिब, मेरा कोई नहीं है जिसको मैं अपनी शादी में चीफ गेस्ट बनाऊं। आप कहते हैं कोई खुसूसी मेहमान बना ले, मुझे आपने पाला पोसा है, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। आप अगर मुझसे कहते हैं कि मैं अपनी शादी में किसी को खुसूसी मेहमान बना लूं तो मैंने एक शख्सियत का इंतखाब कर लिया है। अगर आप इजाजत दे तो उसको अपनी शादी में सबसे मुबारक चेयर पे बिठाऊं। अगर आप इजाजत दे तो उसको अपनी शादी में खुसूसी मेहमान बनाऊं। अगर आप इजाजत दे तो उसे अपनी शादी में मैं चीफ गेस्ट की हैसियत से बुलाऊं। दोस्तों, यकीन न पड़ेगा जिस जात को हुजूर ने बनाया था। अल्लामा मुख्तार अहमद नईमी शाह साहब क़िबला इस जुमले को इरशाद फरमाते, आप फरमाते जनाब अबी तालिब ने फरमाया, ना ना मेरे भतीजे मत रो, आखिर वो कौन ऐसा शख्स है, कौन ऐसी जात है तू जिसे अपनी शादी में खुसूसी मेहमान बनाना चाहता है। अब देखना है कितने लोग सुभान अल्लाह कहते हैं। आका करीम ने फरमाया था, वो कोई और नहीं, वो मेरी माँ अम्मी हलीमा है। अम्मी हलीमा आए, जरा हाथों को उठा के बोलो, कौन सा नाम लिया मैंने? अगर कोई आपसे पूछे कि हुजूर ने अपने निकाह में सबसे ज्यादा खुसूसी मेहमान किसे बनाया था तो क्या बताओगे? और हम अपनी माँ को दावत नहीं देते, अपनी बेटियों की शादियों में भी दावत नहीं देते। मेरे दोस्त आते हैं, तेरी माँ नहीं आई? अरे माँ तो बड़ी खराब हो गई। क्यों? वो छोटे वाले भाई के बहकावे में आ गई, उसी की हाँ में हाँ मिलाती है और वो तो गालियां देती है, मुझसे नफरत करती है, इसीलिए मैंने उसकी तरफ तवज्जो नहीं दी। वो बूढ़ी की तरफ मेरी बीवी को गालियां देती है। दोस्तों ने दबाव डाला ना, तो अपनी सगी बेटी के मौके, शादी के मौके पर सगा बेटा अपनी माँ के पास जाता है, चल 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 घर चल, बारात आने वाली है। बूढ़ी माँ टूटे हुए चश्मे के अंदर से रोती है और अपनी लाठी टूटी हुई चप्पलें लेकर के अपने बेटे घर में आती है, किनारे बैठी रहती है। वही बहू जिसको दुल्हन बना के लाया था ना, वही उसे देख के घूरती रहती है। बर्तन मांजने वाली औरतें उससे बात करती हैं। किसी अच्छी और पढ़ी लिखी लड़की या कबीले की और भी औरतें उससे मुखातिब नहीं होती, सिर्फ बुढ़ापे की वजह से। साहिबों, मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, मानो तो या ना मानो तो, मेरे आका नबियों के सरदार है, नबियों के इमाम है, रसूलों के इमाम है। मेरे आका फरमाते, काश मेरी माँ जिंदा होती, इसे चाहो तो लिख लो सोने की कलम से। मेरे आका फरमाते, काश मेरी माँ जिंदा होती और मैं इशा की नमाज पढ़ा रहा होता। मैं जुमला फिर से रिवर्स करता हूं, मेरे आका फरमाते, काश मेरी माँ जिंदा होती और मैं इशा की नमाज पढ़ा रहा होता और मेरी माँ बाबे आयशा पे खड़ी होकर बोलती, बेटे मोहम्मद इधर आओ, तो हुजूर फरमाते हैं मैं नियत तोड़ करके अपनी माँ से जाके लिपट जाता। काश मेरी माँ जिंदा होती और मैं नमाज पढ़ा रहा होता। आज माओं को लोग जूतियों की नोक पे रखते हैं। बीवी से पूछ के हम घर से बाहर निकलते हैं। अगर तकलीफ ना हो तो एक सवाल कर लो, जरा किन की माएं घर में जिंदा हैं, हाथ उठाएं। माफी चाहता हूं मैं आपके जूतों के नीचे बैठने वाले इंसान, जरा एक मरतबे इस हवाले से बोल दो, ऐ अल्लाह तेरा शुक्र है। नाना ऊंची आवाज में हाथों उठा के बोलो, जिनकी माएं घर पे जिंदा हैं, ऊंची बोले, ऐ अल्लाह तेरा शुक्र है, ऐ अल्लाह तेरा शुक्र है, तूने बड़ी नेमत दे रखी है। सरकार महबूब इलाही फरमाते हैं, जब तक मेरी माँ जिंदा थी मेरा कोई काम रुका नहीं, मेरी माँ के इंतकाल के बाद भी मेरा कोई काम रुका नहीं। मेरी माँ की कब्र पर, मैं अपनी माँ की कब्र पे जाता था जब मुश्किलें आती थी, मैं अपनी माँ की कब्र पे बैठ के अल्लाह के हुजूर दुआ करता था, तो मेरी माँ अपनी कब्र में आमीन कहती थी, मेरा काम हो जाता। आज हम अपनी माँ को जूतों की नोक पे रखते हैं, सारी चीजें अपनी बीवी बच्चों के लिए ले आते हैं और अपनी माँ की खुशियों के लिए चंद जुमले भी हमारे पास नहीं होते। हाँ, मालूम है किसी ने महबूब इलाही से कहा था, हुजूर दिल्ली में बारिश नहीं हो रही है, आपने फरमाया इंशाअल्लाह अभी होगी, अल्लाह ने चाहा तो अभी होगी। सरकार महबूब इलाही घर के अंदर गए, वापस आए, चाहे कोई हिंदू हो और चाहे कोई मुसलमान हो, माँ से मोहब्बत करेगा ना, इंशाअल्लाह उसका बदला अल्लाह जरूर देगा। हाँ, और रब चाहेगा अगर वो गैर मुस्लिम होगा, मेरा कोई हिंदू भाई होगा ना, अल्लाह उसको ईमान की तौफीक भी दे सकता है। अल्लाह दे सकता है, नहीं दे सकता? हाँ, माओ से मोहब्बत करे। मालूम है महबूब इलाही कहते हैं अल्लाह चाहेगा तभी बारिश होगी। आप अंदर गए, एक धागा लेके आए और अपने हाथों में रखा, उसे उठा के दुआ मांगी, ऐ मेरे मौला इस धागे के सदके में
زمین پر بارش ہو جائے. خدا کی قسم اتنی بارش کہ دلی جل تھل ہو گئی. بولے فلسطین کے بچوں کے لیے سبحان اللہ کے. اللہ اس کلمہ نور کا فیض ان بھوکے پیاسے شہیدوں کی روح کو پہنچا. اپنے ماں باپ کی مغفرت کے لیے بولے سبحان اللہ. کیا کہا؟ اے میرے مولا بارش برس جائے اس ایک دھاگے کے صدقے میں. اتنی بارش ہوئی کہ دلی لبالب ہو گئی. کسی نے پوچھا تھا اے محبوب الہی نظام الدین اولیاء صابر پاک کے پیر بھائی سرکار بابا فرید کے خلیفہ اور بھانجے اور آپ کے داماد خواجہ قطب الدین بختیار کاکی کے پوتے غریب نواز کے پرپوتے، یہ بتاؤ اے میرے محبوب الہی آپ نے اپنے ہاتھ میں کیا رکھ کے دعا مانگی کہ دعا قبول ہو گئی؟ آپ نے فرمایا یہ دھاگا میری ماں کے دوپٹے کا تھا. اس دوپٹے کے دھاگے کے صدقے میں ذرا سوچو اگر ماؤں سے کوئی اتنی محبت کرتا ہے تو اسے محبوب الہی کہا جاتا ہے. آپ تو غلام محبوب الہی بننے والوں میں شامل ہیں. آئیے وعدہ کریں انشاءاللہ جب بھی گھر سے باہر نکلیں گے، جملہ ریورس کرتا ہوں قاری صاحب قبلہ کا علماء کے قدم چومتے ہوئے انشاءاللہ بولیں. شہر میں ماں ہو یا دیہات میں ہو، دیہات میں ہو تب بھی خبر لیا کریں، ٹھیک ہے؟ ماں سے کبھی زور سے بات نہ کیا کریں، ٹھیک ہے؟ انشاءاللہ وعدہ کریں انشاءاللہ جب بھی گھر سے باہر نکلیں گے ماں اگر ہمارے ساتھ ہوگی تو اس کا ہاتھ چوم کے نکلیں گے. ایسا کون کر سکتا ہے؟ انشاءاللہ بولے. میں قسم نہیں کھلا رہا ہوں، انشاءاللہ بولے انشاءاللہ. اللہ چاہے گا تو ایسا کر سکتے. دہلی بغداد شریف میں شیخ بشیر گیلانی سرکار غوث پاک کے بیٹے قاری صاحب سب جانتے ہیں. چلیں گے نا بغداد شریف انشاءاللہ. بہت زیادہ وہاں محنتیں پڑتی ہے، رات بھر جاگنا، دن بھر سفر کرنا، ٹھنڈا گرم یہ سب کلائمیٹ ہے تو آواز متاثر ہو گئی. آیا تو بس زیادہ گھر پہ رہ نہیں پایا، سیدھے سفر پہ آ گیا، اس لیے مائک بہت اچھا ہے، میری اپنی آواز متاثر ہے، اس کے لیے معذرت چاہتا ہوں. شیخ بشیر گیلانی کہتے ہیں کرونا وائرس کے دور میں میری بیٹیاں میرے بیٹے سب بیمار پڑ گئے اور آکسیجن کی کمی تھی. ڈاکٹروں کے پاس جانے پر موت کا اعلان ہوتا تھا. میں ڈر گیا میری بچی مر جائے گی، میرے بچے مر جائیں گے. بہت رویا، کئی دن تک تڑپتا رہا جب میرے بچے ٹھیک نہ ہوئے. وہاں سے سیدنا شیخ غوث پاک کا روضہ شریفہ 7-8 کلومیٹر کے فاصلے پر ہے. کہتے ہیں میں تھک گیا، دعا کرتے کرتے تھک گیا اور دوائیں چپ کے لاتے لاتے تھک گیا. تو ایک دن معلوم میں نے کیا کیا، اپنی ماں کو اٹھایا، بستر سے اٹھا کے اپنی ماں کو کرسی بٹھایا اور بٹھایا اپنی ماں کو کرسی پہ سہارے سے. میری ماں بیٹھ گئی. میں نے ایک ٹرے لایا اور ٹرے میں اپنی ماں کے پیروں کے نیچے رکھا. رکھنے کے بعد میں نے ایک لوٹا پانی لایا، اپنی ماں کے پیروں کو دھلا اور دھلنے کے بعد میں نے اپنے سارے بچوں کو بلایا. میں نے کہا بیٹھ جاؤ. اسی اپنی ماں کے پیروں کا دھون گلاس میں بھر بھر کے اپنی بیٹیوں کو اپنے بیٹوں کو پلاتا تھا اور یہ کہتا جاتا تھا خدا کی قسم کسی اور وجہ سے موت آ سکتی ہے، کورونا کی وجہ سے موت نہیں آ سکتی ہے، کیونکہ تم سب کو میں نے اپنی ماں کے پیروں کا دھون پلا دیا. یہ ماں ہوتی ہے جسے ہم نے کوڑے دان میں ڈال رکھا ہے، جس کے جسم پر کپڑے بھی بڑے پرانے ہو گئے، ہم خیال نہیں کرتے. ذرا سا کبھی ماں کے پاس بیٹھ کے مذاق کیا کرو، ماں کے پاس بیٹھ کے کبھی ماں کو کوئی کھلونا سمجھ کر کے اس سے باتیں کیا کرو. خدا کی قسم اگر ماں راضی تو آمینہ کا لال بھی راضی ہو جائے گا، ماں راضی تو اللہ بھی راضی ہو جائے گا انشاءاللہ. بولے میرا یہ ٹاپک نہیں ہے، حضور کے عقد مبارکہ کی بات ہے، فرسٹ میرج کی. حضور ارشاد فرماتے ہیں، یہ بات یاد رہے گی اگر کسی نے آپ سے پوچھا حضور کی شادی میں خصوصی مہمان کون تھا تو ذرا ہاتھ اٹھا کے بتائیں. امی حلیمہ. سب کی آواز نہیں آئی، امی حلیمہ. پھر سے بولے امی حلیمہ. امی حلیمہ. میرے آقا کی دائی امی حلیمہ حضور کی شادی میں آئی تھی. حضور کی شادی میں خویلد نے خطبہ پڑھا تھا اور جناب ابی طالب نے بھی خطبہ پڑھا. یہ خطبہ خاں کی حیثیت سے آئے، انہوں نے بھی خطبہ پڑھا تھا. اس کے بعد آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا مبارک نکاح امی خدیجہ سے ہو گیا. ذرا محبت سے کہہ دیں سبحان اللہ. آپ کے ہاں بارات جاتی ہے اور پھر لڑکیوں کو وہاں سے لے کے آتی ہے. یہ عرب میں دستور نہیں تھا. عرب کا دستور تھا کہ مثال کے طور پر لوگ 10 20 50 جاتے تھے اور نکاح کے بعد لڑکے کو لڑکی کے گھر میں چھوڑ دیتے تھے. سسرال میں لڑکے کو چھوڑ دیا جاتا، وہ وہیں رہتا تھا. بعد میں پھر اس کے آنے کی صورتیں پیدا ہوتی تھی. آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک شادی جس محلے میں ہوئی، جس قبیلے میں ہوئی، وہ گھر کہاں تھا بتا دوں؟ کتنے لوگوں نے کعبہ شریف دیکھا ہے؟ ہاتھ اٹھائیں. ماشاءاللہ. اچھا آمین کہنا جو لوگ دیکھ چکے ہیں. جو نہیں گئے ہیں اللہ ان کو بھی حاضری کا شرف عطا فرمائے. آمین کہہ دو انشاءاللہ. تو صفا اور مروہ کی پہاڑی ہے جس کو قرآن میں اللہ فرماتا ہے ان الصفا والمروہ من شعائر اللہ. یہ صفا یہ مروہ پہاڑی ہے. مروہ پہاڑی سے آپ باہر نکلیں گے نا دائیں طرف، اولڈ گیٹ آف مروہ،
पुराना मरवा का दरवाजा, पुराना बाबे मरवा मुश्किल से 25 फीट के फासले पर है। जब आप वहां तक जाएंगे तो फिर बाएं मुड़ जाएं, आप मुश्किल से 15-20 फीट के फासले पर चले जाएं। वहीं पर खड़े होकर के हल्की हल्की खुशबू अपने अंदर समोने की कोशिश कीजिएगा, आपके दिल से आवाज आएगी, यही वो जमीन है जो जहां पर अम्मी खदीजा का मकान था, जो हुजूर की ससुराल कहलाता है। इंशाल्लाह जाएंगे। अगर दिल कहे तो बता दूं, इसी घर में मखदूमा ज़ैनब पैदा हुई। सब न बोले चलेगा। इसी घर में मखदूमा रुकैया पैदा हुई, इसी घर में मखदूमा उम्मे कुलसूम पैदा हुई थी। अब अगर मना करूंगा तब भी आप बोलोगे, इसी घर में मखदूमा फातिमा पैदा हुई थी। ऊंची बोले। मेरे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की बेटियां इसी मुबारक घर में पैदा हुई। आका करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की जिंदगी कितने मसाइब, कितने आलाम के साथ गुजरी है। अभी ये जो लाइट है ना, हाइड्रोजन है, इसकी गर्मी से ये पसीने देखते हैं। अगर इसका रुख आपकी तरफ हो जाए तो पसीने के असरात आपकी तरफ जाहिर हो जाए। घरों में अगर पंखों के पॉइंट्स कम कर दिए जाएं तो आपको गर्मी का एहसास होता है। एसी का अगर कोई पहलू कमजोर हो जाए तो आपकी नींदें आपसे धोखा दे देती हैं। मालूम है, इसी मक्के शरीफ में हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हुक्का पानी बंद किया गया था। 3 साल तक हुजूर को कैद रखा गया था। कभी आपने किसी आलिम दीन के पास बैठ करके 100 रुपए उसके कदम के रख के नीचे रख के पूछा आपने, हुजूर जरा सा मुझे बताएं कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। यही वजह है कि बच्चे माँ बाप की कब्रों पर फातिहा भी नहीं पढ़ते। हमने अपने बच्चों को सिर्फ बुढ़ापे का सहारा बना के रखा है। सूफिया कहते हैं ये गलत है। अपने बच्चों को बुढ़ापे का सहारा मत बनाओ, अपने बच्चों को आखिरत की मगफरत का सामान बनाओ। सहारा बच्चे क्या बनेंगे? सहारा भी बुढ़ापे में वही है। वही तो है जो निजाम हस्ती चला रहा है। मेरा खुदा है, ऊंची बोलो, मेरा खुदा है। फरमाता है एक दुर्वेश शहर का, इलाहाबाद का, वो कहता है, बात मेरी सुन के भूलिएगा नहीं इंशाल्लाह। जब तुम अपनी माँ के पेट में थे, हम और आप दोनों, मुझे आपको तुम नहीं कहना चाहिए, लेकिन बात आई तो मोहब्बत में तो ये चल जाता है। वो कहते हैं जब तुम अपनी माँ के पेट में थे तो तुम्हारी माँ खाती थी अपने हिसाब से। देखना कितने लोग समझ के सुभान अल्लाह कहते हैं। तुम्हारी माँ खाती थी अपने हिसाब से, लेकिन अल्लाह तुझे देता था तेरे हिसाब से। हाय हाय, जरा कहते क्यों नहीं, ऐ मेरे मौला तेरा शुक्र है? कहते क्यों नहीं? अगर हमें हमारी माँ के हिसाब से खाना मिलता तो खून के लोथड़े बन के हम नालियों में बह गए होते। लेकिन माँ खाती थी अपने हिसाब से, हमें अल्लाह देता था हमारे हिसाब से। जरा प्यार से कह दो, ऐ अल्लाह तेरा शुक्र है। 8 mm की पथरी से पूरा खानदान रोता है। 2.5 किलो का बच्चा माँ के पेट में 9 महीने के बाद मुस्कुराता हुआ पैदा। जरा कहते क्यों नहीं, ऐ अल्लाह तेरा शुक्र है? कैसी कुदरत की उसकी जलवा सामानियां है। लोग कहते हैं मौलवी साहब आप कहते हो कि हराम ना खाओ। हराम नहीं खाऊंगा तो इतने बड़े फ्लैट्स में कैसे रहूंगा? हराम नहीं खाऊंगा तो बच्चियों की शादी कैसे करूंगा? हराम नहीं खाऊंगा तो पीर साहब की खिदमत कैसे करूंगा? रिश्वत और दलाली के पैसे नहीं आएंगे तो हमारे घर कैसे चलेंगे? जनाब सुलेमान अलैहिस्सलाम ने अल्लाह से पूछा था, ऐ मेरे मौला इतनी बड़ी दुनिया है, तो दुनिया का निजाम कैसे चलाता है? कीड़े मकोड़े हैं, अमेज़न का जंगल यूट्यूब में जाके देखिएगा, लाखों करोड़ों जीव जंतु उसमें पाए जाते हैं। इन्हें खाना कौन खिलाता है? कहते क्यों नहीं परवरदिगार? एक व्हील मछली 33 टन रोजाना गोश्त खाती है, कौन खिलाता है? मोदी जी। वही तो है जो निजाम हस्ती चला रहा है मेरा खुदा। 200-250 बारातियों के पानी पीने के इंतजाम के लिए 4 महीने से मेहनत करते हैं, तब जाके उनके मशरूब का ठंडे पानी का हम इंतजाम करते हैं। सुलेमान अलैहिस्सलाम ने कहा था, मेरे मौला ये तो जमीन पर निजाम कैसे चलाता है, ये कीड़े मकोड़ों को खाना कैसे देता है? अल्लाह फरमाता है, सुलेमान सुन, एक तालाब पे किनारे जाके बैठ जा और मेरी कुदरत के जलवे देख। जाके सुलेमान अलैहिस्सलाम बैठ गए तो क्या देखा? एक चूंटी है, उसके मुंह में चावल का दाना है, वो इधर से उधर घूम रही है। जनाब सुलेमान उसे देख रहे हैं। देखने के बाद कहते हैं बहुत देर के बाद तालाब से एक मेढक बाहर आया। जब मेढक बाहर आया तो उस चूंटी के पास आया। चूंटी उसके पैरों पे चढ़ गई। मेढक ने अपना मुंह खोला, चूंटी उसके मुंह में चली गई। मेढक ने अपना मुंह बंद किया, डुबकी लगाई, तालाब में गायब। सुलेमान अलैहिस्सलाम ने कहा, मेरे मौला ये क्या माजरा है? आवाज आई, सुलेमान वहीं पर बैठे रहो, मेरी कुदरत के जलवे देखो। सुलेमान अलैहिस्सलाम कहते थोड़ी देर के बाद वो मेढक फिर बाहर आया। जब बाहर आया तो उसने मुंह खोला,
اب वो चूंटी फिर मुझे नजर आई, लेकिन चूंटी के मुंह में जो चावल का दाना था वो गायब था। चूंटी उसके मुंह से निकली, अब उसके पैरों से होके अपनी सुराख अपनी बिल में चली गई। मैंने शुक्र के सजदे अदा किया। मैंने कहा मेरे मौला इस रात से पर्दा तो हटा, ये मैटर क्या है? ये चूंटी के चावल के दाने लेके टहलना, मेढक का आ जाना, उसके मुंह में बैठ जाना, फिर डुबकी लगाना, फिर गायब होना, फिर चले आना, चावल के दाने का गायब होना और चूंटी का अपनी सुराख में चले जाना। साहिबो, अगर दिल कहे तो इसे रख लो, तुम्हें जरूरतें कहें हराम खाओ तो कहना ना ना ना, जिस रब ने पैदा किया उसने मना किया, उसके हबीब ने मना किया। इंशाल्लाह उसके हबीब की तरफ लौ लगेगी, अल्लाह तुम्हारे अखराजात को गैब से पूरा करेगा इंशाल्लाह। जैसे सुलेमान अलैहिस्सलाम ने कहा मेरे मौला ये क्या माजरा है, आवाज है ये सुलेमान सुन, मैंने इसी तालाब के बिल्कुल बीचों बीच में टापू पे एक जजीरे पर एक अंधा कीड़ा पैदा किया है। देखना कितने लोग सुभान अल्लाह कहते हैं, मैंने अंधा कीड़ा पैदा किया है और उस अंधे कीड़े को खाना ढूंढने में बड़ी दिक्कत होती है, मैंने उस तक खाना पहुंचाने के लिए इस मेढक को और इस चूंटी को पैदा किया। जरा दिल से बोलो, कह दो ऐ अल्लाह तेरा शुक्र है, उसी बोलो हाथों को उठा के ऐ अल्लाह तेरा शुक्र है। जरा सोचो चूंटियों को मेढक के जरिए से कीड़े मकोड़ों को खिलाने वाला कौन? वही तो है जो निजाम हस्ती चला रहा है, मेरा खुदा है। साहिबो ये कहां से बात आ गई, हराम नहीं खाएंगे तो बात नहीं बनेगी? ना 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 ना, ना। बात बनाने वाला कौन है? मालूम है आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ मुसीबतें आएंगी। जब आप ईमान ला चुके हैं तो आप आजमाइश में आओगे, एग्जाम हाल में आओगे। वदनबलुवन्नकुम बिशैइन मिनल खौफ वल जूअ व नक्सिम मिनल अमवाल वल अनफुस वस्समरात। अल्लाह कहता है तुम आजमाए जाओगे, अगर मोमिन हो तो आजमाए जाओगे। जनाबे बिलाल से लोगों ने कहा था इतना मार खाते हो फिर भी हुजूर का दामन नहीं छोड़ते हो, तो कहते हैं जब तुम कोई बाजार से पतीली खरीदते हो तो ठोक बजा के खरीदते हो, मुझे भी तो अल्लाह ने खरीदा है, मुझसे तो कुर्बानियां मांगी जाएंगी। दोस्तों मेहनत करनी पड़ेगी। आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का 3 साल तक हुक्का पानी बंद किया गया। दिल पे हाथ रख के पूछना अपने बच्चों से, कभी आपने अपने बच्चों से पूछा, कई बच्चों ने अपने माँ बाप से पूछा कि हुजूर की लाइफ के 3 साल कहां गए? तो पता चलेगा कि शेबे अबी तालिब में हुजूर कैद किए गए थे। जिससे रब बातें करे उससे कोई ना बात करता था, जिससे फरिश्ते बात करना चाहे, जिससे जन्नत की हूरें मुखातिब होना चाहे, उससे मक्के वाले बात नहीं करते थे। मालूम है हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के जो गुलाम थे ना, वो इतने भूखे रहते थे, अंदर उस घाटी में इतने भूखे रहते थे, उनके चप्पलों में जो चमड़े लगे रहते हैं उन चमड़ों को वो पानी में भिगो भिगो के खाया करते थे। मशक्कतों से दीन फैला है। थोड़ी सी तकलीफ पर आप चीख पुकार करके रोड पे आ जाते हैं, कुरान के पारे जला दिए जाते हैं, बहनों के सरों से दुपट्टे खींच लिए जाते हैं। समझ रहे हैं आप? आपसे गुजारिश है कि मुश्किलात में सब्र किया करें। मसाइब आलाम आएंगे लेकिन ईमान है तो आजमाए जाओगे इंशाअल्लाह। बस अल्लाह हमें साबिर और शाकिर की राह का मुसाफिर बना दे। आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेटियां अपने घरों में रोती थी और हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम अपनी बच्चियों को याद करते थे और चुपके चुपके कभी कभी खदीजा से पूछते मेरी बेटियां, तो अम्मी खदीजा कहती है कि हुजूर मेरी बेटियां रातों को रोती हैं, कहती मेरे बाबा जान का कसूर क्या है कि मक्के के लोगों ने मेरे बाप को कैद कर रखा। अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर। सबसे बड़ी पैसे वाली औरत हुजूर की बीवी बनी है, उसका नाम है अम्मी खदीजा। हुजूर की पहली शादी है और खदीजा की तीसरी शादी है। हुजूर की 4 बेटियां उनके बतने मुबारका से, हुजूर के 2 बेटे उनके बतने मुबारका से, एक मारिया कप्तिया के शिकम नूर से तशरीफ लाए। मालूम है रमजान शरीफ की 9 तारीख आई, मक्के शरीफ की बात है, अभी रमजान के रोजे फर्ज नहीं हुए। सबसे बड़ी पैसे वाली औरत आज हुजूर की बीवी बनी हुई है। रमजान की 9 तारीख है, इसे भूलना नहीं इंशाअल्लाह। ये तकरीर नहीं, ये तो बातें हैं जो हम और आप एक दूसरे से कर रहे हैं। सबसे बड़ी पैसे वाली औरत अम्मी खदीजा आज बिस्तर पे लेटी है, बीमार है। उनकी एक सहेली मिलने के लिए आई तो क्या देखा कि घर में अंधेरा था। घर में अंधेरा था। थक गए आप लोग? नहीं। अपनी माँ बाप की मगफरत के लिए बोले सुभान अल्लाह। बैठे रहे, कभी न कभी तो मगफरत की सनद मिलेगी इंशाअल्लाह। जब ये बैठे हैं जिनके कदम की धूल चाट के हम आपके कदम के नीचे बैठे हैं, तो हमें तो बदरजे उला हुजूर के जिक्र से अपने आप को मुत्तसिल करना चाहिए। मालूम है अम्मी खदीजा लेटी हुई थी, बिस्तर पे बीमार थी। सहेली 9 रमजान शरीफ की रात में, अभी रमजान के रोजे फर्ज नहीं हुए, रमजान मुबारक महीना, आई और कहा खदीजा अंधेरा क्यों है?
سنیے گا، یہ چائنا بلف نہیں تھا، بڑے بڑے امیروں کے گھروں میں روشنی ہوا کرتی تھی، اور خدیجہ سے بڑی امیر عورت مکہ شریف میں کوئی نہیں تھی، اور حضور کی وہ بیوی ہیں۔ ان کی سہیلی نے کہا خدیجہ تیرے گھر میں اندھیرا کیوں ہے؟ تو معلوم خدیجہ نے کیا کہا؟ چراغ نہیں ہے۔ کہا جلا لیتی؟ کہا تیل نہیں ہے۔ کہا منگا لیتی؟ تو امی خدیجہ نے کہا پیسے نہیں ہیں۔ اس نے کہا خدیجہ کیسی باتیں کرتی ہے، پورے مکے میں سب سے بڑی پیسے والی عورت، تیرے گھر میں اندھیرا کیوں ہے؟ فرمایا چراغ نہیں ہے۔ کہا جلا لیتی؟ کہا تیل نہیں ہے۔ کہا منگا لیتی؟ کہا پیسے نہیں ہیں۔ اس نے کہا خدیجہ تیرے سارے پیسے کیا ہو گئے؟ تیرے باپ کا انتقال ہو گیا، تیرے سارے پیسے کیا ہو گئے؟ تو امی خدیجہ اٹھ کے بیٹھ گئی اور رونے لگی، رو کے بولی خدا کی قسم میں نے ساری دولت حضور کے نام پہ قربان کر دی ہے، میرے پاس کچھ بھی نہیں ہے، لیکن کم سے کم میرے سینے میں حضور کی محبت تو موجود ہے، کائنات کی سب سے بڑی دولت میرے سینے کے اندر موجود ہے۔ میری سہیلی، میں دنیا سے خالی ہاتھ جا رہی ہوں، لیکن اللہ کا شکر ہے کہ میرے سینے میں حضور کا عشق موجود ہے۔ اگر کوئی بیوی ہو کر کے حضور سے اتنی محبت کرے تو حضور نے کیا کہا تھا معلوم ہے؟ میرے آقا نے اپنی بیوی امی عائشہ سے مدینے میں فرمایا تھا میری خدیجہ مجھ سے اتنی محبت کرتی تھی، اگر میرا دل کہتا ہے مجھ سے میری خدیجہ کبھی کہتی نا تو اپنے جسم کی چمڑی اکھاڑ کر کے اپنی بیوی خدیجہ کو دے دیتا۔ یہ خدیجہ ہے، خدیجہ۔ ایک شاعر نے شعر کہا تھا، میں بڑوں کے قدم کو چوم کے شعر پڑھتا ہوں، شہریت نیشنلٹی، شہریت جہنم کی ہو گئی اسے حاصل، شہریت جہنم کی ہو گئی اسے حاصل، راس آ گئی جس کو دشمنی خدیجہ کی۔ ہائے ہائے، میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی بیوی رات بھر تکلیف میں کروٹیں بدلتی رہی اور حضور اپنی بیوی کے پاس بیٹھے رہے۔ معلوم ہے امی خدیجہ کا مکہ شریف میں انتقال ہو گیا، چاروں بیٹیاں اپنی ماں کے جنازے کے قریب بیٹھی، زینب اور رقیہ، ام کلثوم اور فاطمہ روتی رہی۔ حضور کبھی زینب کو سینے سے لگاتے، کبھی رقیہ کو سینے سے لگاتے، کبھی اپنی بیٹی فاطمہ کو اپنی گود میں اٹھاتے، نہ رو میری بیٹی نہ رو۔ تو حضور کی بیٹیاں امی خدیجہ کے ہاتھوں کو چومتی تھی، میری ماں میری ماں میری ماں۔ حضور فرماتے نہ رو، تمہارا باپ محمد موجود ہے، تمہارا باپ موجود ہے۔ لیکن چاروں بیٹیاں حضور کے سینے سے لگ کے روتی اور اپنی ماں کی پیشانی پر اپنا ہاتھ ڈال کے اپنے چہرے پر ملا کرتی تھی۔ صبح ہوئی تو قبیلے کے لوگ آ گئے، قبیلے کی عورتیں آ گئیں۔ حضور نے فرمایا ہے کوئی جو مکہ شریف میں میری خدیجہ کے لیے قبر کھود دے؟ کچھ غلام آ گئے، جی حضور ہم ہیں نا۔ میرے آقا نے فرمایا جا کر کے فلاں ایریے میں میری خدیجہ کے لیے قبر تیار کرو۔ وہ قبر کھودنے کے لیے چلے گئے۔ حضور نے بلایا ہے کوئی قبیلے کی عورتوں میں سے عورت ہے جو مجھ پر احسان کرے، میری خدیجہ کو نہلا دے، میں مکے کی بازار سے کفن خریدنے جا رہا ہوں۔ کچھ عورتیں آئیں، امی خدیجہ کے لیے غسل مبارکہ کا انتظام کیا۔ حضور کفن مبارکہ لے کے آئے، قبر کھودنے والے حضور کی بارگاہ میں آئے، بولے اے رسولوں کے تاجدار، اے رسولوں کے سردار، قبر امی خدیجہ کی تیار ہو چکی ہے۔ حضور نے فرمایا ابھی میری خدیجہ کو لوگ نہلا رہے ہیں، آؤ چل کے دیکھتے ہیں قبر کیسی ہے، قبر کہاں کھودی گئی ہے۔ معلوم ہے حضور کے گھر سے قبر شریف کا جو فاصلہ ہے تقریباً آدھا پون کلومیٹر کا ہے، بقیہ کچھ کم زیادہ ہو تو اللہ معاف فرمائے۔ حضور تشریف لائے، لوگوں نے کہا کہ یہی وہ قبر شریف ہے جو امی خدیجہ کے لیے ہم نے کھود رکھی ہے۔ حضور نے قبر دیکھی اپنی بیوی خدیجہ کی تو رونے لگے۔ میرے آقا نے اپنی چپل شریف اتاری۔ ممبئی میں رہنے والوں آئیے مدینے والے تاجدار کے گھر کی باتیں سنیں۔ میرے آقا نے اپنی چپل شریف اتاری، اتارنے کے بعد اپنے لباس کو ترتیب دیا اور اپنی بیوی خدیجہ کی قبر میں اتر گئے۔ ابھی خدیجہ کو نہلا رہے ہیں، حضور اپنی بیوی خدیجہ کی قبر میں اتر گئے۔ اترنے کے بعد میرے آقا صلی اللہ تعالی وسلم لیٹ گئے اپنی بیوی کی قبر میں۔ جذب القلوب میں شیخ عبدالحق محدث دہلوی نے لکھا، کچھ اور لوگوں کی قبروں پہ لیٹنے کے بارے میں اظہار کیا، ابھی ٹاپک وہ نہیں۔ حضور اپنی بیوی خدیجہ کی قبر میں لیٹے رہے بہت دیر تک۔ کچھ دیر کے بعد حضور اٹھے، آنکھوں میں آنسو تھے، آپ نے چپل شریف پہنی، فرمایا گھر چلو خدیجہ کو لانے کی تیاری کرتے ہیں۔ غلاموں نے پوچھا تھا حضور خدیجہ کی قبر میں اتنی دیر تک آپ کیوں لیٹے تھے؟ میرے آقا فرماتے خدیجہ مجھ سے بڑی محبت فرماتی، میں اس لیے لیٹ گیا کہ اب اس قبر میں میری خدیجہ کو گھٹن کا احساس نہیں ہوگا۔ میرے جسم کی خوشبوؤں سے میری خدیجہ مانوس ہو چکی ہے، میرے جسم کی بھینی بھینی خوشبو میری خدیجہ کی تسلیوں کا سامان بن گیا۔
ہمارے یہاں تو کوئی مرد اپنی بیوی کے قبر میں قدم کے پاس آدھے گھنٹے بیٹھنے کو تیار نہیں. حضور واپس آئے, حضور کی بیوی کا جنازہ اٹھا, چاروں بیٹیاں حضور سے لپٹ کے روئی تھی. میرے آقا باری باری زینب اور رقیہ ام کلثوم کو سینے سے لگاتے اور پیار کرتے, تسلیاں دیتے, نہ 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 میری بیٹی مت رو, میں خدیجہ کو چھوڑ کے آتا ہوں. حضور تشریف لائے اور امی خدیجہ کے تدفین کے معاملات کو حضور نے طے کیا. جب حضور واپس آئے تو حضور کی چاروں بیٹیاں گھر میں افسردہ بیٹھی تھیں, آنکھیں آنسوؤں سے آسودہ تھیں, بھری ہوئی تھیں, دامن پر آنسوؤں کی نشانیاں تھیں. حضور کہتے وہ رات میری بڑی مشکل سے گزری ہے جو بغیر خدیجہ کے وہ میری پہلی رات جو تھی. میری چاروں بچیاں راتوں کو اٹھ اٹھ کر کے روتی تھیں, میں باری باری اپنی بچیوں کو تسلی دیتا تھا. کتنی مشکلوں کے ساتھ حضور کی لائف گزری ہے. آپ نے تو صرف اتنا سنا ہے, 2-4 مہینے کے لیے حضور مفتی سلمان صاحب جیل چلے گئے. دوستو یہ آزمائش ایمان کا حصہ ہے, سمجھے میری بات, یہ ایمان کا حصہ ہے. ڈرو مت, ہو سکتا ہے کہ جیلوں میں ہی اللہ دین کا کوئی کام دینا چاہتا. نہ جانے کتنے بے قصور لوگ جیلوں میں گئے. کیا آپ نے مجاہد ملت کو نہیں دیکھا؟ کیا آپ نے علامہ فضل خیر آبادی کو نہیں دیکھا؟ کیا آپ نے سرکار امام زین العابدین کو نہیں دیکھا جو اونٹ کی ننگی پیٹھ پر باندھے گئے تھے بخار کی حالت میں, اور کربلا سے 80 کلومیٹر کوفہ آئے تھے, اور کوفہ سے 880 کلومیٹر آپ دمشق آئے تھے, اونٹ کی ننگی پیٹھ پر باندھے گئے تھے امام زین العابدین. کون ہے یہ؟ حضور کے بیٹے. تب آپ نے اونٹ کی ننگی پیٹھ پر ایک نعت لکھی تھی, ان التیاری حسبا یومن الی ارض الحرم بلغ سلامی روزتن فیہ النبی المحترم. آپ نے کہا تھا اے ہوا اگر تیرا گزر مدینے کی طرف ہو تو حضور سے بتا دینا کہ آپ کے بیٹوں کی کیفیت کیا ہے. بہت بے قصور لوگ جیلوں میں چلے گئے. ایسا میرے ساتھ بھی ہو سکتا ہے, آپ کے ساتھ, لیکن دعا کرو کبھی جرم کرنے کی بنیاد پر جیل نہ جائیں. انشاءاللہ بولے, سچ بولنے والے جیل جائیں گے, قرآن پڑھنے والے جیل جائیں گے, حق بیانی سے کام لینے والے جیل جائیں گے. نروس نہ ہو, نروس نہ ہو. اسی ہندوستان میں رہنا ہے اور انشاءاللہ انہی پتھروں کی زمین کو موم بنانا ہے, لیکن نفرتوں سے نہیں. انشاءاللہ بولے, نفرتوں سے نہیں, محبت کی بنیاد پر. انشاءاللہ بولے, محبت کی بنیاد پر. اگر یہ میرا ٹاپک ہوتا تو پھر میں آپ کو ایسی باتیں بتاتا کہ آپ یہاں سے ایک مبلغ بن کے اٹھتے کھڑے ہوتے. انشاءاللہ میرا ٹاپک یہ ہے کہ حضور کی تکلیفیں کتنی زیادہ ہیں. معلوم ہے پیر کرم شاہ آذری نے اپنی کتاب میں لکھا ہے, حضور فرماتے ہیں میں ایک دن گھر پہ اندر آیا نا تو میری چاروں بچیاں گھر پہ تھی دروازے پر. جیسے میں نے گھر کے دروازے پر انٹری کی, میری چاروں بچیاں لپٹ گئی, میری زینب, میری رقیہ, ام کلثوم اور فاطمہ. بابا جان مجھ پر کرم فرمائے, بابا جان. میں نے کہا کیا ہوا؟ تو حضور کی چاروں بچیاں روتے وقت اپنے باپ سے لپٹ کے بولی, بابا جان ہمیشہ آپ دن میں اللہ کے ایک ہونے کا اعلان کرتے ہیں اور پھر لوگ پتھر مارتے ہیں آپ پر. آپ زخمی ہو کر کے راتوں کو گھر آتے ہیں, اپنے خون آلود کرتے کو آپ دھلتے ہیں, دھلنے کے بعد آپ ہم جیسی بچیوں کے لیے کھانا بناتے ہیں. کبھی کبھی قبیلے کی عورتیں کھانا بناتی ہیں اور کبھی کبھی آقا آپ اپنے ہاتھوں سے ہمارے لیے کھانا بناتے ہیں. راتوں کو آپ ہمارے لیے مشقتیں اٹھاتے ہیں. ہم زینب, رقیہ, ام کلثوم اور فاطمہ کچھ بڑی ہو گئی. آج ہم بہنوں نے سوچا تھا آؤ کوشش کرتے ہیں آج اپنے ابو کے لیے پہلی مرتبہ کھانا بناتے ہیں. آج اپنے باپ کے لیے, اپنے بابا جان کے لیے پہلی مرتبہ ہم کھانا بناتے ہیں. پیر کرم شاہ آذری نے لکھا ہے, آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے پھر کیا ہوا؟ تو حضور کی بیٹیاں کہتی کوئی پتیلی لے کے آئے, کوئی چاول لے کے آئی, کوئی لکڑیاں لے کے آئی, آگ کو جلانے کا سامان جمع کیا گیا, کوئی پانی لے کے آئی. چاروں بہنیں چولہے کے پاس ویسے ہی بیٹھ گئی جیسے میری ماں خدیجہ بیٹھا کرتی تھی. آج پہلی مرتبہ کھانے کے پکانے کی شروعات ہوئی ہے. حضور فرماتے میری بیٹیوں پھر کیا ہوا؟ حضور کی شہزادیاں کہتی ہیں جب چاول کے ابلنے کی آواز آئی دلوں کو خوشی ملی. میرے بابا جان روزانہ زخمی ہو کر کے, دل ٹوٹا ہوا لے کر کے, آنکھوں میں آنسو لے کر کے, زخمی بدن لے کر کے گھر میں آتے ہیں اور پھر ہمارے لیے مشقتیں اٹھاتے ہیں, کھانا بناتے ہیں. آج گفٹ کے طور پر اپنے ابو جان کے مبارک منہ میں کھانے کے لقمے پہلی مرتبہ ہم ڈالیں گے انشاءاللہ. میرے آقا فرماتے ہیں پھر کیا ہوا؟ حضور کی بچیاں کہتی ہیں بابا جان کھانا پک چکا تھا قریب قریب, اچانک کسی نے دروازے پر لات ماری, ہم سہم گئے. جب دروازے کی طرف ہم بہنوں نے دیکھا تو کیا دیکھا؟ وہ ابو الحکم کا بیٹا تھا, ابو لہب کے بیٹے تھے, اتبا بھی تھا, شیبہ بھی تھا اور فلاح کے بیٹے تھے. یہ 4-5-6 لڑکے جو ٹپوری قسم کے, بدماش قسم کے ہیں, گھروں کے اندر داخل ہو گئے اور گالیاں دینے لگے. میرے آقا کی آنکھیں اشک بار ہو گئی. پھر
हुजूर की बेटियां कहती हैं वो दंदनाते हुए घर के अंदर आ गए, और तेरा बाप मोहम्मद किधर गया, तेरा बाप मोहम्मद किधर गया। हम चारों बहनें एक दूसरे से लिपट गई। मैंने कहा दूर खड़े होकर बात करें, क्या बात है, मेरे बाबा आएंगे तो उनसे बातें करना। बोले ये बता तेरा बाप किधर गया, जो कहता है अल्लाह एक है, मेरे बुतों को बुरा भला कहता है, किधर गया। तो हम बहनों ने कहा कि वो तबलीग दीन के लिए कहीं गए हैं। वो गालियां देते रहे। अचानक उनमें से एक आगे बढ़ा और आगे बढ़ के चूल्हे के पास आया, कहा ये क्या है, मोहम्मद के बारे में तो खबर मिलती है कि 2-2 महीने उनके पेट पर पत्थर रहता है, ये क्या पक रहा है। जैसे वो करीब आया उसने ढक्कन खोल के देखा, अंदर से खाना बन रहा था। खुदा की कसम चीखें निकल जाएंगी। हुजूर फरमाते फिर क्या हुआ। हुजूर की बेटियां कहती हैं उनमें से एक जालिम घर के बाहर चला गया और बाहर से जाने के बाद नालियों से गंदा पानी लिया, कीचड़ उठाया और ला करके उसने ढक्कन खोल के उसी पतीली में डाल दिया और गालियां देते हुए वापस चले गए। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। किस नबी की बात कर रहा हूं जिसके बारे में अल्ताफ हुसैन हाली ने कहा था, वो नबियों में रहमत लक़ब पाने वाला, मुरादें गरीबों की बर लाने वाला, उतर कर हिरा से सुए कौम आया और एक नुस्खे कीमिया साथ लाया। आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी बच्चियों को सीने से लगाया, कहा जालिमों ने कहा है कि इसे अपने बाप मोहम्मद तो खिला देना। मालूम है क्या कहा मेरे आका ने, अरे मेरी ज़ैनब मत रो, अरे मेरी उम्मे कुलसूम मत रो, अरे मेरी रुकैया मत रो, अरे मेरी फातिमा मत रो। हुजूर ने अपनी चारों बच्चियों को सीने से लगाया और एक जुमला कहा, फातिमा सुन, एक दिन अगर दिल कहे तो सुभान अल्लाह कहे, एक दिन ना अबू जहल बाकी रहेगा, ना अबू जहली बाकी रहेंगे, ना अबू लहब बाकी रहेगा और ना अबू लहब बाकी ना उनकी औलादें बाकी रहेंगी। अगर बाकी रहने वाली चीज है तो तेरे बाप मोहम्मद का नाम बाकी रहेगा। अजानों में किसी के बाप का नाम 1400 साल के बाद आज तक दाखिल न किया गया। अगर नाम किसी का लिया जाता है तो आमीना के लाल का लिया जाता है। 70 साल पहले मुरादाबाद की जमीन पर अंग्रेज जज ने कहा था, अल्लामा काफी मुरादाबादी से जब हिंदू और मुसलमानों ने मिलकर के इस मुल्क को आजाद किया था, तब काफी मुरादाबादी से अंग्रेज कुत्ते ने कहा था, ऐ काफी, ये फांसी का बंदा तेरे इंतजार में है, मरने से पहले कोई आखिरी ख्वाहिश। तो अल्लामा काफी ने कहा था, सुन, मेरी ख्वाहिश है कि मैं फांसी के फंदे पर मदीने वाले की नात पढ़ना चाहता हूं। हम ऐसी में हुजूर को याद नहीं करते और फांसी के फंदे पर हुजूर की नात पढ़ना चाहते हैं। तो अंग्रेज जज ने कहा था, पढ़ ले ये तेरी आखिरी नात है, पढ़ ले ये तेरी आखिरी नात है। तो अल्लामा काफी ने कहा था, ओ कुत्ते सुन, जो नात आज पढ़ के जाऊंगा सुबह कयामत तक इस नात को लोग पढ़ते रहेंगे। और आपने कहा था, अंग्रेज सुन, कोई गुल बाकी रहेगा ना चमन रह जाएगा, बस रसूलुल्लाह का दीने हसन रह जाएगा। इस्लाम कोई संडीला का लड्डू थोड़ी इसे हजम कर लिया जाए, जिसमें हुसैन का खून शामिल है वो दीन मिटेगा नहीं इंशाअल्लाह। अगर मिटना होता तो ये ताइफ में मिट गया होता। पूछा गया था फलस्तीन के बच्चे से, बेटा बड़ा होके क्या बनेगा, तेरी उम्र कितनी, कहा 10 साल, कहा बड़ा होके क्या बनेगा, उसने कहा चुप, मुझसे पूछता है बड़ा होके क्या बनेगा, हम फलस्तीनी हैं, हम बड़े होने के लिए पैदा ही नहीं होते हैं, हम तो फलस्तीन की हिफाजत में शहीद होने के लिए पैदा होते हैं। आवाज आती है, कोई गुल बाकी रहेगा ना चमन रह जाएगा, बस रसूलुल्लाह का। आप अपनी टेरिस पे चले जाएं, मगरिब के वक्त आवाज सुने, कितनी मस्जिदों की आवाजों की तुम्हारे कानों में दस्तक होती है, यह आवाज उसी आमिना के लाल की है। बड़े बड़े उमरा और रऊसा आए, बड़े बड़े बादशाह ने जमान आए, जिनके नाम सोने के सिक्कों पे लिखे जाते थे, उनकी कब्रों के नामो निशान बाकी नहीं है। लेकिन खुदा की कसम, करबला चले जाओगे तो हुसैन पाक, मौला अब्बास, मौला अली के रोजे पर 100 टन सोने लगे हुए हैं। 900 साल से बड़े बड़े धुरंधर हिंदुस्तान में आए चले गए, वो मुगलिया खानदान के हो या किसी और खानदान के हो, उनके नामों निशान मिट गए। लेकिन अजमेर जाओ तो गरीब नवाज का रोजा आज भी मुस्कुरा रहा है और ऐलान करता है, कोई गुल बाकी रहेगा ना चमन रह जाएगा, बस रसूलुल्लाह का। ना रो मेरी बेटी फातिमा, एक दिन ना अबू जहल बाकी रहेगा ना अबू जहली बाकी रहेंगे, अगर बाकी कोई रहेगा तो तेरे बाप मोहम्मद का नाम बाकी रहेगा। हाँ तो उठा के बताओ बाकी है कि नहीं, नहीं का तसव्वुर नहीं, जरा ऊंची बोलो, लब्बैक या रसूल अल्लाह, लब्बैक या रसूल अल्लाह। मालूम है ये नाम कितना प्यारा, कहां जाओगे, कहां जाओगे इस नाम को ढूंढने के लिए। अल्लामा हशमती साहब कहते हैं, मैं फिजी गया, 25 घंटे फ्लाइट पे था, 3 स्टेप में दुनिया के आखिरी किनारे पर पहुंचा। 3 स्टेप में मैंने फ्लाइट पे सफर किया और दुनिया के आखिरी किनारे पर पहुंचा, 25 घंटे का सफर किया
اور جب میں وہاں پر پہنچا رات میں عشاء کی نماز پڑھی کھانا کھایا ہوٹل میں سو گیا فجر کی نماز میں جب اٹھا نا میں نے تو میں نے اپنی ہوٹل کے پردے کھول کے دیکھے میں نے کہا دیکھو دنیا کا آخری کنارہ کیسا لگتا ہے جہاں سے دنیا اینڈ ہے دنیا ختم ہے تو وہ کہتے ہیں جیسے میں نے پردے کھول کے دیکھے تو آواز قریب کی مسجد سے آ رہی تھی فجی میں مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام آئے کہتے کیوں نہیں کوئی گل باقی رہے گا نہ چمن رہ جائے گا ہاتھوں کو اٹھا کے بولو بس رسول اللہ کا دین حسن رہ جائے گا بس رسول اللہ کا دین حسن رہ جائے گا باقی ہے کہ نہیں ہے کوئی نہیں باقی رہے گا سمجھ رہے ہیں آپ جتنے لوگ آج اسلام کے پیچھے پڑے ہوئے آپ اگر مسلمان آپ کا کیریکٹر مسلمان آپ کا کی تنہائی مسلمان آپ کے اور میرے ہاتھ پاؤں مسلمان ہو جائیں آپ کے اور میرے دونوں کے دل مسلمان ہو جائیں لباس نہیں چہرے نہیں آپ کے اور دونوں کے دل مسلمان ہو جائیں تو ہول سیل کے حساب سے کلمہ پڑھنے کے دن آنے والے ہیں انشاءاللہ بولے انشاءاللہ ہاں قرآن مٹ نہیں سکتا جسے مٹنا ہوتا تو کربلا میں مٹ گیا ہوتا انشاءاللہ صبح قیامت تک یہ دین باقی رہے گا لیکن مسلمانوں کو مسلمان بننا چاہیے حضور نے کیا فرمایا اگر یہ میری سنت ہے تو حضور نے کیسے فالو کیا اگر کہو تو آخری بات بتا دوں بہت زیادہ تھک گئے نہیں اب یہ بھی نہیں کہہ سکتے ہاں بتا دیجئے اتنی بھی طاقت نہیں ہے ذرا بولے محبت کے ساتھ ہاں محبت سے بولے سبحان اللہ حضور کی 4 بیٹیاں ہیں کتنی جماعت اہل سنت کے عقیدے کے مطابق حضور کی خوشی بولے بھائی اہل تشیع حضور کی 1 بیٹی قائل ہے اور عقائد صحیحہ میں حضور کی 4 بیٹیاں ہیں مخدومہ زینب رقیہ ام کلثوم اور مخدومہ کائنات ٹھیک ہے مخدومہ کائنات حضور نے اپنی شادی میں یہ حضور کی جو شادی ہوئی کس بیس پر ہوئی تھی پیسے کی بنیاد پر آپ کا جواب ہوگا نہیں اگر پیسے کی بنیاد پر شادی ہوتی تو رشتہ حضور بھیجتے صحیح ہے کہ نہیں بھائی بولو بولو بھائی سمجھ رہے آپ یہ تو حضور کی صداقت کی بنیاد پر شادی ہوئی ہے یہ تو جمال مصطفیٰ کی پاکیزہ آئین کاری کی بنیاد پر شادی ہوئی ہے اخلاق مصطفی کی بنیاد پر شادی ہوئی ہے حضور کی حیا والی جھکی جھکی نظروں کی بنیاد پر شادی ہوئی ہے سمجھ رہے ہیں آپ حضور کی ایک بیٹی ہے جس کا نام ہے فاطمہ اگر کہو تو بتا دوں کہ حضور نے اپنی بیٹی کو اس طرح کا کیسے مسافر بنایا بتا دوں تھوڑی سی آواز میری کلیئر نہیں ہے میری آواز کچھ متاثر ہے میں معذرت چاہتا ہوں میرے آقا کی 3 بیٹیوں کی شادی باری باری ہوئی 2 کی شادی الگ الگ موقع پر عثمان غنی کے ساتھ ہوئی 1 بیٹی کی شادی جناب حارث کے ساتھ ہوئی اب بچی حضور کی کتنی تھک گئے دیکھیں بھائی دیکھیں توجہ کریں سب کی محبتیں رہیں اپنے اپنے ماں باپ کے لیے ذرا پھر سے بولیں ماشاءاللہ اللہ محبت سلامت رکھے دیکھیں آپ اس معاشرے کی اصلاح کے لیے فاطمہ میرا امام کہتا ہے لوگ کہتے ہیں فاطمہ کہ دوپٹے کو بھی کبھی سورج نے نہیں دیکھا ریورس کرتا ہوں فاطمہ کے دوپٹے کو بھی کبھی سورج نے نہیں دیکھا فاضل بریلوی فرماتے ہیں غلط مخدومہ فاطمہ کے دوپٹے کو بھی کبھی سورج نے نہیں دیکھا کہتے ہیں غلط پھر فرماتے ہیں مخدومہ فاطمہ کے کسی نے کہا ان کے سر کے بالوں کو کبھی سورج نے نہیں دیکھا فرماتے ہیں اعلیٰ حضرت سرکار ان کے دوپٹے کو بھی کبھی سورج نے نہیں دیکھا جس کہاں چل نہ دیکھا مہو مہر نے ایک عظیم الشان حیا والی ذات ہے جس کو مخدومہ کائنات کہتے ہیں جس کے بارے میں حضور فرمایا کرتے تھے اے فاطمہ تجھ پر میری ماں میرے باپ قربان ہو آج تک جب سے کائنات کی ڈلیوری ہوئی کسی باپ نے اپنی بیٹی کے لیے جملہ ادا نہیں کیا کبھی کسی باپ نے اپنی بیٹی کے لیے جملہ ادا نہیں فرمایا جو جملہ حضور نے اپنی بیٹی فاطمہ کے لیے ادا فرمایا دنیا کی سب سے حیادار لڑکی کا نام فاطمہ یہ اصلاح معاشرہ ہے دنیا کی سب سے عظیم عصمت مآب خاتون کا نام مخدومہ فاطمہ ہے ذرا بولے سچ ہے کہ نہیں اونچی بولیں سچ ہے کہ نہیں ہمارے یہاں یہ چیزیں ہماری بیٹیوں کے ساتھ نہیں پائی جاتی ہماری بیویوں کے ساتھ یہ باتیں نہیں پائی جاتی ایک لڑکی ہے اس کا نام تھا زبیدہ نام سنا ہے آپ نے اس کے شوہر کا نام ہے ہارون رشید اب تو جان گئے ہو ہاں یہ ہارون رشید بہت بڑا بادشاہ گزرا ہے شیخ شہاب الدین عمر شاہ سہروردی کے قریب میں اس کا محل ہے آل عباس کا بہت بڑا بادشاہ گزرا ہے دنیا کے 55-60% زمین پر اس کی حکومت تھی سونے کے سکوں پہ اس کے نام لکھے جاتے تھے سمجھ رہے ہیں ہر عالم دین جمعہ کے دن اس کی تعریف پہ جملے بولتا تھا اس کی بیوی کا نام ہے زبیدہ اس نے ایک نہر کھدوائی تھی حاجیوں کے لیے پانی کی سہولت کے لیے اس کو کیا کہتے ہیں بولو بھائی نہر زبیدہ کیا کہتے ہیں نہر زبیدہ
नमाज रोजे की पाबंद लड़की जुबैदा, जिसकी माँ का नाम था खेजरान, खेजरान की बेटी है, हारून रशीद की ये बीवी है। हारून की मजार फलस्तीन में है और जुबैदा की करख मोहल्ले में। मैं कई मरतबे गया हूं इनके रोजे पे। जुबैदा कहती है मैंने दुनिया में बड़ी नेक नामी कमाई, बड़े गुरबा और मसाकीन की खिदमतें की, ज़ुहद और सखावत और शब्बेदारी के साथ लाइफ गुजारी, लेकिन मेरे मरने के बाद, जुमले सुनना और बताना अपनी बहन बेटियों को, इंशाअल्लाह बोले, जिसके सर से कभी दुपट्टे ना उतरे हो, आज उसके आका की उम्मत की लड़कियों के दुपट्टे उनके पर्स में रहते हैं। अब वो लड़कियां किसी पेड़ से नहीं नाजिल हुई, वो लड़कियां किसी जमीन की कोख से नहीं पैदा हुई, हमारे और आपके घर की देन है। हमारे और आपके मुआशरे में वो लड़कियां रहती हैं। मुआशरे की इस्लाह का एक पहलू ये भी देखें। जुबैदा कहती हैं मेरे मरने के बाद मुझे ख्वाब में एक मेरी सहेली ने मुझे देखा और फरमाया मा फ़अलल्लाहु बिका, ए जुबैदा तेरे साथ अल्लाह ने क्या सलूक किया, तू बख्श दी गई या पकड़ ली गई, जहन्नम में डाली गई। तो जुबैदा कहती हैं अल्लाह का शुक्र है मैं बख्श दी गई। दिल से बोले अल्लाह का शुक्र है मैं बख्श दी गई। मैंने कहा कौन कौन सी नेकियां काम आई हैं? वादा करो हाथ उठा के बताएंगे बहन बेटियों को। चिराग से चिराग जलाओ भाई। हाँ, आपकी भी जिम्मेदारी बनती है, मेरी भी जिम्मेदारी बनती है। आपके पास वक्त था, आपने मुझे वक्त दिया। मेरे पास हुजूर की दास्तान थी, मैं दास्तान की फाइल आपको देता हूँ। अब इस फाइल को आप अपनी बहन बेटियों को आगे बढ़ाएं। एक शख्स एक मुआशरे की इस्लाह का सामान बने इंशाअल्लाह, वरना दीन को आजमाइश में आप डाल रहे हैं अपने साथ साथ। और फिर ये खतरे की घंटी है। ईमान बर्फ की सिल बन के आहिस्ता आहिस्ता पिघल रहा है। ये सर से पांव तक इस्लामी शनाख्त तो है, लेकिन अंदर ईमान नहीं। जुबैदा कहती है मेरी सहेली ने मुझसे पूछा था मा फ़अलल्लाहु बिका, तेरे साथ अल्लाह ने क्या सलूक किया? तो मैंने कहा अल्लाह ने मुझे बख्श दिया, अल्लाह ने मुझे। मैंने कहा है जुबैदा बता तो सही तेरी कौन सी नेकी काम आई, तेरी कौन सी नेकी काम आई? तो कहती हैं जुबैदा जब मैं अल्लाह के हुजूर पेश की गई मरने के बाद, तो अल्लाह ने कहा जुबैदा, मैंने कहा जी मेरे मौला। अल्लाह ने फरमाया जुबैदा तूने बड़ा नेक काम किया है। नहरे जुबैदा तूने खुदवाई थी, मेरे घर को हाजियों को देखने वालों के लिए पानी का इंतजाम किया था, तूने गुरबा और मसाकीन के लिए खिदमत के दरवाजे खोले थे, तूने बगदाद शरीफ से हज कर बगदाद से और मक्के की राह में तूने बड़े बड़े मुसाफिर खाने बनवाए थे, रातों को तू जागती थी, मेरा नाम लेती थी, कुरान पढ़ती थी, मेरे हबीब पर दरूद पढ़ती थी। ऐ जुबैदा लेकिन सुन, तेरी सारी नेकियां आज एक तरफ रखी रहेंगी, तेरी बख्शिश के लिए एक नेकी आज वो लाई जा रही है, उसी नेकी की बुनियाद पर तो बख्शी जाएगी, तेरी सारी नेकियां वो पीछे रखी हुई है। जुबैदा कहती है मेरे मौला मेरी वो कौन सी नेकी है जो मुझे आज मग़फ़िरत की सर्टिफिकेट दे रही है? सुनना गौर से। तो अल्लाह कहता है जुबैदा एक दिन जोहर का वक्त था, तू अपने महल में अपनी सहेलियों के साथ बैठी हुई थी और तेरी सारी सहेलियां तेरे आसपास बैठी थी और सबके दुपट्टे उनके सर से उतरे हुए थे और ऐसे जमीन पे रखे हुए थे। सब आपस में चेमे गोइयां बातें मजाक कर रही थी। सारी सहेलियां, तू बीच में राजकुमारी मालिकन बन के बैठी हुई थी। अल्लाह फरमाता है जुबैदा करीब की मस्जिद से अजान जोहर की आवाज आई, अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर। अल्लाह फरमाता है जुबैदा तूने मालूम है क्या किया, तुझे याद है? बोले मुझे मेरे मौला याद नहीं है। अल्लाह कहता है जुबैदा तूने अपने दुपट्टे को यूं उठाया और उठा करके अपने सर पे रख लिया और अपनी सहेलियों से कहा है चुप, अजान की आवाज आ रही है, इसका एहतराम करो। देखना कौन कौन सुभान अल्लाह कहता है। अल्लाह कहता है जुबैदा यही सर पे दुपट्टा रखने वाली नेकी आज तुझे जन्नत में लेके जाएगी। जब पर्स में दुपट्टे हों तो फिर जन्नत में जाने के दरवाजे ही बंद हो जाएंगे। हम अपनी बच्चियों को वो इल्म दे ही नहीं पा रहे हैं जिस इल्म के बेस पर नस्लें माँ बाप की मग़फ़िरत का सामान बनती है, जिस इल्म के बेस पर, जिस इश्क़ रसूल के बेस पर बच्चे अपने माँ बाप की कब्रों पर फातिहा पढ़ते हैं तो अल्लाह बड़ी तवील कब्रस्तान के मुर्दों की मग़फ़िरत फरमा दिया। समझ रहे हैं? बताएंगे अपनी बहन बेटियों को ये बातें इंशाअल्लाह। हाँ भाई वो आ नहीं सकती जलसों में, आप बता तो सकते हैं ना अपने घर में जाकर। हाँ ये बातें हुजूर भी अपने घरों में बताया करते थे, जो बातें हुजूर अपने गुलामों के सामने बताते, अपनी बच्चियों के सामने, शहजादियों के सामने बताते थे। अपने गुलामों की सीरतें हुजूर ने अपने गुलामों को बताई, गुलामों ने गुलामों को बताई है।
आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये चौथी बेटी है। दिक्कत तो मुझे बता दीजिएगा, बातें खत्म हो जाएंगी। उसका नाम है फातिमा। दुआ करो दुआए फातिमी की बरकत, किरदार फातिमी की बरकत, हया और इस्मत फातिमी की बरकतें अल्लाह हमारी बहन बेटियों को अता फरमाए। अभी इस टॉपिक पर बात की जाएगी तो बहुत तकलीफ आपको होगी, लेकिन एक जुमला बताए देता हूं मैं। तकरीबन 10-12-15 साल पहले की बात है। मैं अहमदाबाद से गया था उधर गुजरात के इलाके में एक जलसे में। मेरे साथ 2 शायर थे कलकत्ते के। वो ड्राइवर मेरे साथ वापस हो रहा था, तो मैंने उससे पूछा था कि आपकी गाड़ी आम दिनों में कहाँ रहती है, क्या करते हो इन गाड़ियों से, क्या करते हो? तो उसने कहा कि मैं अपनी गाड़ी को रातों को हॉस्टल में लगाता हूँ। आपको नींद नहीं आएगी जुमले को सुन करके। मैं भी जब इसे याद करता हूं तो मुझे भी खाने नहीं अच्छे लगते, लेकिन क्या करूं, जिंदा रहने के लिए खाना पड़ता है, खाने बाहर आ जाते हैं। उसने कहा कि आसिफ साहब, मैं अपनी गाड़ी को रातों को हॉस्टल में लगाता हूं। मैंने कहा हॉस्टल में क्या करते हो? बोलो कि उसने कहा कि रातों को लड़कियों की इज्जतें जो ब्लैकमेल की जाती ना, उसका मैं एक हिस्सा हूं। जो लड़कियां हॉस्टल में पढ़ती है ना, रातों को अपने जिस्म का सौदा करती हैं, उन्हें मैं अपनी गाड़ी पे लाद करके होटलों में पहुंचाता हूं, घरों में पहुंचाता हूं। फिर बाद में उसने मालूम क्या कहा, खुदा की कसम, उसने कहा मेरी इस छोटे से मोबाइल में उस वक्त दिखाया था, कहा मेरे पास जो लड़कियां हैं जो इज्जतें बेचती हैं ना अपनी, उनमें 70% मुसलमानों की लड़कियां। ये बातें ना बताऊं आपसे, फिर किससे बताऊं? आप कहते मेरी बेटी नहीं है, हुजूर की उम्मत की तो लड़की है मेरे भाई। 14 फरवरी को जब वैलेंटाइन डे हुआ था तो दिल्ली के एक मुस्लिम मैनेजर ने, होटल के मैनेजर ने कहा था, रोते हुए उसने कहा था, एक ट्वीट किया था, उसने कहा वैलेंटाइन डे के मौके पर मेरी होटल में 100 उसने कहा मेरी होटल में 120 लड़के और लड़कियां आए थे गुनाह करने के लिए। मुस्लिम मैनेजर कहता है गुनाह करने के लिए वैलेंटाइन डे के मौके पर मेरी होटल में आए थे। इनमें से वो थे जो खिंजीर का गोश्त खाते हैं, जो शराब के नशे में थे, और सबके साथ कोई ना कोई लड़की थी। फिर वो कहता है इनमें 80% लड़के गैर मुस्लिमों के थे और 90% लड़कियां मुसलमानों की थी। क्या मुआशरे की इस्लाह की जाए? हम आपके सामने तो 2 कौड़ी की इंसान है, हमें तो आप अपने घर की कूड़ेदान में भी जगह नहीं देते। इन मौलवियों की औकात क्या है, हमारे सामने बात करते हैं। इनको तो हम जब चाहें खरीद लें। ऐलान करते हैं इस हिर्सो हवस की मंडी में अनमोल रतन बिक जाते हैं, मुल्लाओं के सजदे बिकते हैं, पंडित के भजन बिक जाते हैं। आप ये नारे लगा रहे हैं तो हमारी बातें क्या आपके दिलों पे असर करेंगी? लेकिन खुदा की कसम बड़ी तकलीफ दे बातें हैं। आप जमाने से वाकिफ हैं, ऐसे बड़े शहर में रहते हैं जिसको शहर नहीं एक मुल्क कहा जाता है। दुनिया के 245 मुल्कों की खुशबू अकेले मुंबई में पाई जाती है। अच्छे लोग भी, बुरे लोग भी, रूहानियत भी है यहां पर, लाउबालीपन के शिकार भी हैं, लादीनियत भी है, और कुरान जो हुजूर का दीन है वो भी मुस्कुरा रहा है। एक शहर नहीं बल्कि एक मुल्क के बराबर ये शहर है। अल्लाह इस शहर को बदनजरी से महफूज फरमा ले, आमीन कह दो। अल्लाह इस शहर के लोगों के अंदर जो सखावत रखी है उसका जो अजीम हिस्सा है दूसरे शहरों के अंडर में चला जाए, ताकि वहां की भी अजीम कुर्बानियों से हिंदुस्तान की मसाजिद और मकाबिर की तामीर होती रहे इंशाअल्लाह। गुजारिश करता हूं कि मुआशरे की इस्लाह की जिम्मेदारी आपकी है। किसी की बहन बेटी को आवारा देखे तो उससे मत कहे, सबसे पहले आप अपने घर में मुसल्ला बिछा के चुपके से लाइट बंद करके अपने रब से कहें। किसी के बेटे के बहकते हुए कदम को देखे तो आप मस्जिद में आए और अल्लाह की बारगाह में कहे, मेरे मौला तू ही दिलों को तब्दील करने वाला है। तेरे हबीब पर दरूद पढ़ने वाले होंठ शराब पी रहे हैं, तेरे हबीब की नाते पढ़ने वाले होंठ आज एविल कंपोज और कोक सिरप नशे की दवाइयां इस्तेमाल कर रहे हैं। अरे मेरे मौला इन्हें राह हिदायत पर तू लाने वाला, कम से कम दुआ तो कर सकते हैं ना भाई, इंशाअल्लाह बोले। ये हुजूर की बेटी है, अभी शादी नहीं हुई। हुजूर ने अपनी बेटी की शादी कैसे की? बस यही शादी की बात करके खत्म कर दूंगा, और वक्त भी ज्यादा है और आपके साथ कल की मसरूफियत है। अगर वक्त आपका खत्म हो तो मुझे माफी चाहता हूं। अभी इनकी शादी नहीं हुई फातिमा की, बड़े बड़े रिश्ते हुजूर ने एक्सेप्ट न किए। मदीने में सिद्दीक उमर के भी रिश्ते भी हुजूर ने वापस कर दिए। अपनी बेटी फातिमा के लिए दोपहर का वक्त था, सिद्दीक उमर घर से बाहर निकले तो उमर फारूक आजम ने सिद्दीक अकबर से पूछा, मेरे भाई क्या बात है आप दोपहर में घर से बाहर निकले हुए हैं? तो सिद्दीक अकबर ने कहा, एक चीज है जो मुझे बड़ी परेशान करती है। बोले क्या? बोले हुजूर की बेटी फातिमा की शादी नहीं हुई और मैं चाहता हूं कि हुजूर की बेटी फातिमा की शादी हो जाए। तो फरमाया उमर फारूक आजम ने, हुजूर कोई रिश्ता कबूल नहीं करते, किस लड़के से उनकी शादी कराई जाए जो रिश्ता शूट करे
تو جناب صدیق اکبر نے فرمایا میں نے لڑکا دیکھ لیا ہے. دیکھنا کتنے لوگ سبحان اللہ کہتے ہیں میں نے لڑکا دیکھ لیا. عمر فاروق اعظم کا کون لڑکا ہے جس سے تو فاطمہ کی شادی چاہتا ہے؟ دیکھنا کتنے لوگ سبحان اللہ کہتے ہیں. صدیق اکبر نے کہا وہ کوئی اور نہیں مولا علی ہے. علی آئے کون ہے؟ ہاتھوں کو اٹھا کے بولو کون ہے؟ بولے ہاں بھائی یہ رشتہ بہت جمے گا. دونوں چلے گئے علی کے پاس. علی کا بزنس کیا تھا؟ ان کی 150 اسٹیمر تھے. چائنا میں ان کے بینجنگ میں ان کے بزنس تھے. گلف کنٹری میں ان کی کئی ہوٹلیں چلتی تھی. ہاں مجھے بتائیں آپ ان کے کیا بزنس تھے معلوم ہے؟ یاد رکھیے گا ان باتوں کو. مجھ جیسے کتوں سے بدتر انسان کی ایک بات تو کم سے کم یاد رکھیے گا. حضور نے اپنی شادی کس بیس پر کی میں نے بتا دیا. اب حضور کی سب سے لاڈلی بیٹی کی شادی کا معاملہ ہے. اسے کس بیس پر حضور نے کس شخص کو داماد بنایا تھا؟ کس بیس پر فاطمہ کو علی کے ساتھ کیا تھا؟ کیا کاروبار تھا علی کا؟ پلاٹنگ کرتے تھے؟ کروڑ پتی آدمی تھے؟ نا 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 نا. اسے لکھ لینا کسی کاغذ پہ, تصویر لینا اس جملے کی اور کبھی کبھی اس کا اسٹیٹس لگانا. مولا علی مدینے شریف میں گھاس کاٹ کے بورے کو سر پہ رکھ کے مدینے کی منڈی میں بیچا کرتے, جس کے در سے سلطانیاں بڑھتی ہیں ولایت کی. اس علی کی بات کرتا ہوں. وہ علی گھاس کاٹ کے اس نامی گھاس کو کاٹ کر بورے میں اسے سر پہ رکھ کے مدینے کی منڈی میں بیچا کرتے تھے. صدیق عمر علی کے پاس گئے. بولے علی, فرمایا کیا بات ہے بڑے تمطراق سے دونوں بھائی آئے ہو؟ تو صدیق اکبر نے کہا اے علی تیرے لیے رشتہ لے کے آئے ہیں. سبحان اللہ کہہ دیں. بولے مجھ سے کون شادی کرے گا؟ میں غریب انسان ہوں. میری ماں فاطمہ بنت اسد ہے. یہ گھاس کاٹ کے بیچتا ہوں, 2 روٹیاں ملتی ہیں, ایک میں ایک میری ماں کھاتی ہے. کون مجھ سے شادی کرے گا؟ کون مجھ سے شادی کرے گا؟ تو جناب عمر فاروق اعظم نے کہا تیرے لیے ایک رشتہ ڈھونڈا گیا ہے اور یہ رشتہ بہت جچے گا. جناب مولا علی کھڑے ہو گئے. بولے مجھ غریب انسان سے کون شادی کرے گا اے عمر فاروق اعظم؟ عمر فاروق اعظم نے کہا صدیق نے ایک رشتہ دیکھا ہے, تو انکار نہیں کر سکتا. فرمایا وہ کون سی لڑکی ہے جس سے میرا رشتہ ہو سکتا ہے؟ تو جناب صدیق اکبر نے کہا وہ کوئی اور نہیں حضور کی بیٹی فاطمہ ہے. فاطمہ. ہاتھوں کو اٹھا کے بولو اللہ اٹھے ہوئے ہاتھوں کی آبرو بچا لے. بچیوں کے فیوچر کو جنتیوں کے فیوچر میں تبدیل فرما دے. دنیا کے مسلمانوں کے انسانوں کے گھروں کی جو لڑکیوں کی آبادیاتی کا حصہ ہے اللہ اسے فاطمہ زہرا کے کردار میں تبدیل فرما دے. آمین کہہ دیں. اتنا سنا تو مولا کائنات کہتے ہیں کہ حضور کی بیٹی. فرمایا وہ نا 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 یہ رشتہ نہیں ہو سکتا. کہا کیوں؟ کہا میں حضور کا نوکر ہوں. ایک نوکر داماد کیسے بنے گا؟ میں حضور کا غلام ہوں. ایک غلام داماد کیسے بنے گا؟ تو کسی نے کہا حضور تجھے اخی کہتے ہیں, بھائی کہتے ہیں. کہا حضور مجھے بھائی کہتے ہیں. میں تو حضور کو بھائی نہیں, میری زبان اس لائق نہیں کہ میں حضور کو اپنا بھائی کہوں. حضور میرے آقا ہے, میرے مولا ہے. میں کیسے اس رشتے کو ایکسپٹ کروں؟ بولے نا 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 تجھے اس رشتے کی بات حضور سے کرنی ہے اور آج کرنی ہے. اتنا زیادہ پریشر ڈالا صدیق عمر نے. جناب علی نے فرمایا ٹھیک ہے میں گھاس کو مدینے کی منڈی میں بیچ کر کے آتا ہوں. گھاس بیچ کے آؤں گا اور پھر حضور کے پاس جاؤں گا. رشتہ لے کے حضور کے پاس. علی اپنا رشتہ لے کے حضور کے پاس. بولو بھائی. ابھی مولا علی راستے میں ہیں, حضور کے پاس جا رہے ہیں. کیا کرنے؟ بولو بھائی بولو. اپنی شادیوں کی باتیں کسی دوسرے سے سنتے ہو تو خوشی ہوتی ہے. یہ اس کی شادی کی باتیں ہیں جن کی وجہ سے ہمارے گھروں کی شادیاں ہو جاتی ہیں. آج مولا علی اپنی شادی کے رشتے کو لے کے حضور کی بارگاہ میں جا رہے ہیں. حضور کی بارگاہ میں جا رہے ہیں, ابھی راستے میں ہیں. دیکھنا کون سبحان اللہ کہتا ہے. اللہ نے جبریل کو بھیج کے اپنے حبیب کو بتا دیا اے میرے حبیب علی رشتہ لے کے آ رہے ہیں. جیسے علی دروازے پر پہنچے حضور کو سلام کیا. اس وقت کے حساب سے دستبوسی قدم بوسی فرمائی. حضور نے فرمایا علی بیٹھ جاؤ. جیسے علی بیٹھ گئے ابھی علی نے کچھ کہا نہیں. پھر سبحان اللہ کہیے گا. ابھی علی نے کچھ کہا نہیں. حضور فرماتے ہیں علی. فرمایا جی حضور. میرے آقا فرماتے ہیں علی کیا رشتہ لے کے آئے ہو؟ بولے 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 علی کیا رشتہ لے کے آئے ہو؟ تو مولا علی خاموش ہو گئے, مسکرا اٹھے. حضور فرماتے علی شادی کرو گے میری بیٹی فاطمہ کے ساتھ؟ علی خاموش ہے. فرمایا علی کچھ ہے؟ کچھ ہے مہر کے پیسے وغیرہ ہیں؟ تو کہتے حضور میں غریب آدمی, میرے پاس کچھ نہیں ہے. جس سے حضور اپنی بیٹی کی شادی کرتے ہیں اس کے پاس کچھ بھی نہیں. کہا کچھ بھی نہیں ہے؟ کہا ایک گھوڑا ہے. اور کچھ نہیں ہے؟ کہا ایک لوہے کی بنیائن ہے, زرہ. لوہے کی بنیائن زرہ.
جو جنگ میں سینے اور پیٹھ کی سیفٹی کے لیے پہنی جاتی ہے. سمجھ گئے آپ؟ مشکل لفظ ہے، سمجھ گئے؟ اسے زرہ بولتے ہیں. یہ وادی بدر میں مال غنیمت کے طور پر مجھے ملی تھی، میرے پاس یہی ایک موجود ہے. حضور فرماتے گھوڑے کو رکھ لو اور لوہے کی زرہ کو مدینے کی منڈی میں بیچ کر میٹھی چیزیں لے کے آؤ. جیسے مولا علی گھر گئے، لوہے کی زرہ لی، اپنے ہاتھ میں لی، مدینے کی منڈی کی طرف جانے لگے نا، راستے میں عثمان غنی سے ملاقات ہو گئی. اونچی بولے. عثمان غنی نے سلام کیا، مولا علی نے جواب دیا، فرمایا کہ علی کدھر؟ بولے اسے بیچنے جا رہا ہوں. زرہ کو بیچو. بولے کیوں بیچو گے؟ بولے کہ مجھے میٹھی چیزیں خریدنی ہیں. بولے کیوں خریدنی ہے؟ بولے حضور نے کہا. بولے کیوں کہا؟ بولے وہ عثمان غنی بھائی مجھے پتا ہے. آپ کو نہیں پتا؟ بولے کیا؟ بولے میری شادی ہونے والی. بولے تیری شادی کس سے؟ بولے حضور کی بیٹی فاطمہ سے شادی ہونے والی. جناب عثمان غنی خوش ہو گئے. بولے علی مبارک ہو، حضور کی لاڈلی بیٹی کا تو زوج بننے والا ہے، وہ تیری زوجہ بننے والی ہے. مبارک ہو، مبارک ہو. اچھا یہ بتا، یہ لوہے کی جو زرہ ہے مجھ سے بیچے گا؟ علی فرماتے خرید لے، خرید لے میرے بھائی، خرید لے. بول کتنی قیمت ہے؟ بولے 50 100 150 200 250 300 350 400. کتنی قیمت لگائے گا؟ پتا چلا سودا پٹ گیا 400 میں. ہاتھوں کو اٹھا کے بولو کتنے میں؟ اونچی بولے. 400 میں سودا پٹ گیا. جب سودا 400 میں پٹ گیا تو عثمان غنی نے پیسے نکال کے علی کو دیے. علی کے ہاتھ سے لوہے کی بنیان لی اور مولا علی ادھر، عثمان غنی ادھر. جیسے دونوں الگ الگ راستے پہ ہوئے، عثمان غنی نے فرمایا علی ٹھہر جاؤ. جب مولا علی ٹھہر گئے، فرمایا پیسے پورے ہیں؟ کتنے؟ 400. پیسے پورے؟ بولے ہاں پیسے پورے ہیں. بولے لوہے کی زرہ؟ بولے وہ تو میں نے آپ کو دی، آپ کے ہاتھوں میں ہے. دیکھنا کون کون لوگ سبحان اللہ کہتے ہیں. سونے کے وقت اپنی تقدیر کو جگا رہے آپ، ماشاءاللہ. جناب عثمان غنی نے فرمایا اے علی میرا دل کہہ رہا ہے یہ لوہے کی زرہ گفٹ کے طور پر تجھے واپس کر دوں. ہائے ہائے، ذرا محبت سے کہہ دو سبحان اللہ. کیا مطلب؟ حضور کے غلاموں کی سنتیں ہیں. کبھی کسی غریب انسان سے کوئی چیز خرید کے اسے واپس کرنا، یہ حضور کے غلاموں کی سنت. ہاتھوں کو اٹھا کے بولے کبھی ایسا کر سکتے ہیں؟ اونچی بولے. کبھی ایسا کر سکتے ہیں معاشرے کی اصلاح کے لیے. خدا کی قسم میں گوا میں تھا، بہت جاتا ہوں گوا. میرے دوست مجھے ٹیرس پہ لے گئے اور ایک میٹنگ بٹھائی، کچھ سوال و جواب کے معاملات تھے. بولے آصف بھائی آپ لوگ مولوی آدمی ہو. میں نے کہا یار میں تو کچھ نہیں. بولے آپ دین کی باتیں کرتے ہو، مجھے دین آتا ہی نہیں ہے. وضو میں کتنے فرائض ہیں، غسل میں کتنے، مجھے پتہ ہی نہیں ہے، میں دین کیا پھیلاؤں. تو میں نے کہا نہیں دین آسان ہے، آپ بھی کام کر سکتے ہیں دین کا. بولے کیسے کر سکتے ہیں؟ میں نے کہا بازار جاتے ہو؟ بولے ہاں. میں نے کہا بازار جاتے ہو تو کچھ چیزیں خریدتے ہو؟ بولے ہاں. لوکی ہے، یہ پرور ہے، یہ آلو ہے، یہ ٹماٹر ہے، بیگن ہے، یہ فروٹس ہے، یہ کالی مرچ ہے، چینی ہے، خریدتا ہوں. تو میں نے کہا کل بازار جانا، جب چینی بیچنے والا تمہارے ترازو کو اٹھائے تو تم مجھ سے کہنا کہ 2 کلو چینی کتنے کی ہے؟ بولے گا 80 روپے کی ہے مثال کے طور پر. تو اس سے کہنا کہ مجھے چینی دے دو. وہ تولنے کے لیے اٹھائے گا ترازو نا، تو 2-4 گرام چینی زیادہ تمہارے جھکے ہوئے ترازو کی طرف ڈال دے گا. تو اس میں بتائے گا اسکرین پر 2 کلو 6 گرام، 2 کلو 5 گرام. تم چینی بیچنے والے سے کہنا بھائی میں نے 2 کلو کے پیسے دیے ہیں، 5 گرام زیادہ کیوں دے رہے ہو، اسے نکال لو. تو وہ کہے گا کیوں؟ میں تو ایسا تولتا ہوں تو لوگ کہتے ہیں کیا سونا تولتے ہو؟ آپ پہلے آدمی ہو جو مجھ سے بولتے ہو بھائی 5-10 گرام نکال دو. آپ کہنا کہ کم دو، یہ چلے گا، زیادہ نہیں چلے گا. تو وہ پوچھے گا بھائی کیوں؟ تو کہنا میرے نبی نے منع فرمایا. بس اتنی سی بات کہنا، میرے نبی نے، موت نہیں آ جائے گی 5-10 گرام میں، میرے نبی نے منع فرمایا. میں نے کہا اتنا کام تو یار آپ بھی کر سکتے ہو، دین کا کام تو آپ بھی کر سکتے ہو. بات ختم ہو گئی. ان کا نام تھا فضیل. وہ دوپہر میں مجھے دعوت دی، مجھے ایئرپورٹ لے کے آنے والے تھے. جب میں گھر گیا تو خوب ہنسے. میں نے کہا کیا ہوا؟ تو بولے آصف بھائی خدا کی قسم رات والا جو طریقہ تھا میں نے آج اپنایا. میں نے کہا کیا؟ بولے ایک دکان پہ گیا بنیا کی، ایک ہندو بھائی کی عورت بیٹھی ہوئی تھی. میں نے کہا کہ مجھے چینی چاہیے 5 کلو. اس نے تولا تو 10-15 گرام زیادہ تھی. تو میں نے کہا بہن یہ 10-15 گرام نکال لو، مجھے 5 کلو ہی چاہیے، کم چلے گا زیادہ نہیں چلے گا، ایک دانہ بھی چینی کا زیادہ میرے گھر نہیں جائے گا. اس نے کہا کیوں؟ میں نے کہا میرے نبی نے منع فرمایا. اس نے ترازو وہیں رکھ دیا، رکھ کر کے اندر گئی، اپنی سہیلی کو بلا کے آئی. پھر اس نے ترازو میں کچھ دانے چینی کے اور ڈالے، وہ پاسنگ ہوا. پھر میں نے کہا دیکھ بہن اس میں چینی زیادہ آ گئی، اسے نکال لو. میں کم چینی لے کے جاؤں گا، زیادہ چینی لے کے نہیں جاؤں گا، اس لیے کہ میرے نبی نے منع فرمایا ہے.
उस औरत ने अपनी सहेली को देखा तो उसकी सहेली ने एक जुमला कहा था, इसी को असली मुसलमान कहते हैं। क्या बात है, क्या बात। कहने का मतलब आप अपने घर चले जाओगे, लेकिन नबी का दीन एक गैर मुस्लिम के घर जा सकता है कि नहीं? बगैर जामे अजहर में पढ़े हुए आपने तबलीग की कि नहीं? मुझे बताओ, इतना काम तो कर सकते हो। मूंगफली के पैसे दिए ने फोड़ के खाने लगे। मुझे बताओ ये किस मजहब में, कहां लिखा हुआ, किस किताब में? जामुन के पैसे दिए ने आपने खाने लगे। मालूम है रूहानियत के लिए कितना नुकसानदेह पहलू है। इब्राहिम बिन अदम कहते हैं ये मुआशरे की इस्लाह है। मैं काबे का तवाफ कर रहा था, अचानक दो अल्लाह के वली मेरे करीब से गुजरे। एक ने एक से कहा ये बहुत बड़ा अल्लाह का वली है, इब्राहिम बिन अदम इसका नाम है। समझे, बहुत बड़ा अल्लाह का वली था। ऊंची बोलो क्या? बहुत बड़ा अल्लाह का वली। दो बुजुर्गों ने आपस में बातें की काबे के आंगन में। बोले ये इब्राहिम बिन अदम है, बहुत बड़ा अल्लाह का वली। अल्लाह का वली। एक ने कहा था से मुराद? बोले अब नहीं है। बोले था अब नहीं है। तो उसने कहा अब नहीं है क्या मतलब? बोले इससे बहुत बड़ा फॉल्ट हुआ है, इससे बहुत बड़ी गलती हुई है। बोले क्या गलती हुई है? बोले कल मक्के की बाजारों में खजूरें खरीदने के लिए गया था, खजूर बेचने वाले ने 3 खजूरें इसके तराजू में ज्यादा रख दी थी। 3 खजूरें ज्यादा रख दी थी। इसने उन खजूरों को उठा के अपने घर लेके आ गया। जैसे 3 ज्यादा खजूरें घर के अंदर दाखिल हुई, विलायत घर से बाहर चली। हम तो छीन लेते हैं, पैसे दिए नहीं, मूंगफली के दाने खा लिए, नमक पारा खा लिया, सेव खा लिया होटलों से, मिठाई चख ली, और फिर बोले अच्छा नहीं सौदा पटेगा नहीं, घर चले आते हैं। साहिबो, यही चीजें हैं जो हमारी नस्लों को बिगाड़ती हैं। खून अगर साफ होगा तो औलादे भी पाक साफ होंगी इंशाअल्लाह। जनाब इब्राहिम बिन अदम कहते हैं मैं सीधे घर गया, 3 खजूरें ली और जाके खजूर बेचने वाले के चेहरे पर फेंकी। मैंने कहा पकड़ अपनी खजूरें ज्यादा, मेरा ईमान खराब करता है। और फेंक करके फिर काबे के आंगन में आया, फिर तवाफ़े काबा मैंने शुरू किया। वही दोनों बुजुर्ग आपस में कहने लगे यार लग रहा है इसने खजूरें वापस कर दी, रब ने विलायत वापस कर दी। हाय हाय हाय। साहिबो, इतना काम तो हम और आप भी कर सकते हैं, न कि इसके लिए भी मुबल्लिगीन की पड़ेगी जरूरत। इसके लिए भी आपको अपने मस्जिद के इमाम के साथ चलना पड़ेगा। मेरे आका की इस मुबारक शादी का एक झलक देख लें 2-4 मिनटों में बस, और दुआ करें अल्लाह हम सबको बख्शे हुए लोगों में शामिल फरमाए, सच बोलने और हलाल खाने वालों में शामिल फरमाए इंशाअल्लाह। कह दें मुआशरे की इस्लाह किसी आलिम किसी इमाम की जिम्मेदारी नहीं, हर शख्स की जिम्मेदारी है। समझ रहे हैं आप? हर शख्स का, ऐसा नहीं कि ये दीन फैलाने के लिए पैदा हुए हैं और हम और आप पैसा कमाने के लिए पैदा हुए। समझ रहे हैं? मेरे आका की बेटी का मामला है। ज़हमत तो नहीं हो रही आपको? बस आखिरी लम्हे जरा मोहब्बत से कहते हैं सुभान अल्लाह। मेरी गुफ्तगू ऐसी होती है, अगर कुछ और सोच के आपने अपने आप को लाया है तो फिर उस सोच के लिए मैं मादरत चाहता हूँ। एक बड़ी दुनिया है, फिर किसी मौके पर आपको ऐसे लोगों से मुलाकात होगी। मैं बात करने वाला मिजाज रखता हूँ। हुजूर की बेटी जनाब अली फरमाते मैंने ज़िरा ले ली, पैसे ले लिए और मदीने की मंडी से मैंने मीठी चीजें खरीदी। उधर खरीद के वापस आ रहा था, इधर क्या हुआ? हुजूर अपने घर के अंदर दाखिल हुए और अपनी बेटी फातिमा को बुलाया। फातिमा कुरान पढ़ रही थी, बातें खत्म हो रही हैं, कुरान पढ़ रही थी। फरमाया फातिमा, खड़ी हो गई। जी बाबा जान। करीब आई तो हुजूर ने फातिमा की पेशानी चूमी। मखदूमा फातिमा ने हुजूर के हाथों को बोसा दिए। फरमाया जी बाबा जान क्या बात है? हुजूर फरमाते फातिमा कुरान पढ़ती थी? फरमाया जी बाबा जान। मेरे आका फरमाते फातिमा खुशखबरी है। जी बताएं अबू जान क्या बात है? हुजूर फरमाते फातिमा थोड़ी देर के बाद तेरा रिश्ता अली से होने वाला। इतना सुना तो मखदूमा फातिमा रोई। हुजूर फरमाते फातिमा रोती क्यों? शादी का मौका है। तो फरमाया काश मेरी माँ जिंदा होती खदीजा तो मेरे सर पे अपना दस्ते शफकत रखती। हुजूर फरमाते मैं हूं ना। और कुछ जिम्मेदार उलमाए किराम ने यह रवायत बयान फरमाई है कि हुजूर ने फरमाया फातिमा तेरे जिस्म पे जो कपड़े हैं ना, इस कपड़े को उतार करके 2-4 दिन पहले तुझे मैंने एक नया जोड़ा दिया था, उसे पहन करके निकाह की महफिल में बैठ जाना। 70-70 हजार 90-90 हजार रुपए के लाचे हमारी बेटियों के जिस्म पे होते हैं शादी के दिनों पे। ये जिस्म, ये लिबास, ये पेशानी, ये चमक, ये इज्जतें सब उसी फातिमा के नालैन की बरकत है। लेकिन उसकी शादी कैसे हुई? हुजूर ने फरमाया फातिमा जो लिबास तुझे मैंने लेडीज सूट समझ ले, जिसे मैंने 2-4, मेरे पास कोई लिबास नहीं है। हुजूर की आंखों में आंसू आ गए। मेरे आका फरमाते फातिमा जो लिबास तेरे बदन पे है इसी को पहन के निकाह की महफिल में बैठ जाना। हुजूर ने अपने सहाबा के दरमियान में अली और फातिमा के रिश्ते की मजबूत
की मजबूती की तरकीबें बनाई। हुजूर ने निकाह खां की हैसियत से खुतबा पढ़ा, खुतबा खां की हैसियत से हुजूर ने खुतबा पढ़ा, और फिर मेरे आका ने, ये दोपहर के वक्त खुतबा निकाह हुआ था, लेकिन फरमाया अली सुनो, अभी विदाई नहीं करूंगा। फरमाया जब अल्लाह उसके रसूल की मर्जी हो। मेरे आका फरमाते अली मगरिब की नमाज के बाद फातिमा की तुम्हारे साथ विदाई करूंगा। मगरिब की, हुजूर ने असर की नमाज पढ़ाई, हुजूर ने मगरिब की नमाज पढ़ाई। आका करीम ने मगरिब की नमाज के बाद बुलाया, फातिमा दरवाजे पर आ जाओ, आज हुजूर के घर की बेटी विदा हो रही है। जनाब अली मुअद्दब अंदाज में हुजूर के सामने खड़े हैं। मेरे आका के घर की औरतें भी रोती हैं, हुजूर की भी आंखों में आंसू हैं। फातिमा अपने बाप से लिपट के रोती है, आज फातिमा अपनी ससुराल जा रही है। हुजूर ने रोते हुए फरमाया दाएं बाएं देखकर, उम्मे ऐमन कहाँ है? तो किसी ने कहा कि वो अपने घर पे होंगी। मालूम है ये कौन है? हुजूर की मां अम्मी आमिना के इंतकाल के बाद सबसे ज्यादा अगर किसी औरत ने हुजूर की खिदमत की है तो उम्मे ऐमन ने की है। हुजूर ने फरमाया था उम्मे ऐमन मेरी मां के बाद मेरी मां है। हुजूर बड़ी मोहब्बत फरमाते थे उम्मे ऐमन से। फरमाया उम्मे ऐमन कहाँ है? किसी ने कहा कि वो अपने घर पे है। मेरे आका कहते बुला के लाओ मेरी माँ को। उम्मे ऐमन तशरीफ लाई। फरमाया जी आका जान क्या बात है? मेरे आका फरमाते उम्मे ऐमन मेरी बेटी का हाथ पकड़ ले और मेरी बेटी को ससुराल छोड़ के आ। जा मेरी बेटी को ससुराल छोड़ के आ। मखदूम कायनात दरमियान में थी, अल्लाह अकबर, पीछे उम्मे ऐमन थी, आगे मौला अली चल रहे थे। रात का अंधेरा था। हुजूर ने रोक लिया, फरमाया अली रुको। ठहर गए। जी मेरे आका। मेरे आका फरमाते ये दो रूहों के मिलने की रात है, तुम्हारी शादी की फर्स्ट नाइट है, पहली रात है। सुनो, रात में हम तुम दोनों से मिलने के लिए जरूर आएंगे। एक बाप अपनी बेटी से कहता है, बेटियां गरीब हो तो बाप अपनी बेटी को छोड़ देता है। कहता है उसके बच्चे आते हैं मेरे घर में बीमारियां पैदा होती, फटे हुए कपड़े पहनते हैं। बहनें अगर गरीब होती हैं तो भाई छोड़ देता है। बेटियां गरीब होती हैं तो बाप पैसे वाला होकर अपनी बेटियों को छोड़ देता है। मेरे आका फरमाते हैं फातिमा ये तेरी शादी की पहली रात है, मैं तुम दोनों से मिलने के लिए आऊंगा जरूर रात में। मेरे आका ने फातिमा को रुखसत किया। अल्लामा हसन ने क्या कहा था, सैरे जन्नत कौन देखे दर्द तुम्हारा छोड़कर। मोइन जामी कलकत्तवी ने कहा था, हर कदम पे रहमतों ने फूल बरसाए बहुत, जब चली थी फातिमा ससुराल मैका छोड़कर। मखदूम कायनात तशरीफ ले गई और ले गई। रात में हुजूर ने इशा की नमाज पढ़ाई और नमाज के बाद मेरे आका ने अकेले ही सफर फरमाया। हुजूर मदीने शरीफ की गलियों से निकलकर मखदूमा फातिमा के घर पे तशरीफ ले गए और दरवाजे पर हुजूर ने दस्तक दी। बात खत्म हो रही, दरवाजे पर हुजूर ने दस्तक दी। ऐसा नहीं था, सूफिया कहते हैं जैसे हमारे घर में दस्तक होती है तो लोग कहते हैं भाई दरवाजा खोल दे, बेटा दरवाजा खोल दे, बेटी दरवाजा खोल दे। हुजूर के साथ ऐसा नहीं होता था। सूफिया कहते हैं जब हुजूर किसी दरवाजे पर दस्तक देते थे तो पूरा घर का घर उठ के दरवाजे पे चला आता था। दस्तक में कोई दर्द सी खुशबू जरूर थी। दरवाजा खोलने के लिए घर का घर उठा। मेरे आका की उंगलियों की दस्तक की आवाज मखदूम कायनात बेचैन हुए। फरमाया अली, फरमाया क्या बात है? फरमाया मैं अपने बाप की उंगलियों की दस्तक को पहचानती हूँ, ये दस्तक मेरे बाबा जान की। मौला अली भी दौड़े, मखदूमा फातिमा दौड़ी और हुजूर के लिए दरवाजा खोला। हुजूर अंदर तशरीफ लाए, सलाम किया। अली ने हुजूर के हाथों का बोसा दिया। हुजूर ने मखदूमा फातिमा की पेशानी चूमी, अंदर लाए। फरमाया फातिमा बैठ जाओ, फातिमा बैठ जाओ। फिर फरमाया हुजूर ने अली एक गिलास पानी लेके आओ। मखदूम कायनात को बिठाया, अली से एक गिलास पानी हुजूर ने मंगवाया और जब पानी लेकर के मखदूम कायनात के शौहर अली तशरीफ लाए तो हुजूर ने उस गिलास के पानी को अपने हाथों में लिया, कुछ पढ़कर उसमें दम किया और दम करने के बाद हुजूर ने उस पानी को थोड़ा सा पिया और पीने के बाद उस पानी को अपने चुल्लू में लिया और लेने के बाद मौला अली के सामने मखदूमा फातिमा के मुबारक चेहरे पर छींटे मारे। फिर पानी लिया, आपके सीने अतहरो मुनव्वरो मुअज्जम पे छींटे मारे। फिर पानी लिया और अली के चेहरे और सीने पर छींटे मारे और फिर गिलास हुजूर ने नीचे रखा। फरमाया फातिमा, अली और फातिमा अपने हाथों को उठाओ, आमीन कहो, मैं दुआ करने जा रहा हूँ। हुजूर की दुआ सुनकर आप खामोश हो सकते हैं, आपका दिल खामोश नहीं हो सकता है। हुजूर ने फरमाया, गिलास रखा, फरमाया अली और फातिमा आमीन कहो। हुजूर ने अपने दोनों मुबारक हथेलियों को यूं किया और एक जुमला इरशाद फरमाया, ऐ मेरे मौला, मेरी फातिमा और मेरी अली की औलादों में बरकतें अता फरमाना। हाय हाय, क्या जुमले अदा किए हुजूर ने, खुदा की कसम ऐसी बरकत हुई, काज़मैन चले जाओ तो इसी दुआ की बरकत नजर आती है।
सामर्रा चले जाओ तो इसी दुआ की बरकत नजर आती है, बगदाद जाओ तो इसी दुआ की बरकत नजर आती है, अजमेर जाओ तो इसी दुआ की बरकत नजर आती है, देवा शरीफ जाओ तो इसी दुआ की बरकतें नजर आती है, आप मुंबई के मखदूम माहिम की चौखट पर जाओ तो इसी दुआ की बरकत, ये दुआए मोहम्मदी थी। आए मेरे मौला मेरी फातिमा और मेरी अली की औलादों में बरकतें अता फरमाना। तकरीबन 9 महीने पूरे हो गए थे, मौला अली तशरीफ लाए और कहा हुजूर मुबारक हो, घर में पहली बहार आई है। बोले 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 घर में पहली बहार आई है। हुजूर खड़े होकर मुस्कुरा के बोले अली चुप रहो, मुझे क्या खुशखबरी देते हो, मैंने फजर की नमाज में देख लिया था 4000 फरिश्ते तेरे घर का तवाफ कर रहे थे और कह रहे थे ऐ अली मुबारक हो, तेरे घर में जन्नती नौजवानों का सरदार आया, ऐ अली मुबारक हो, तेरे घर में इमाम हसन मुस्लिह उम्मा की आमद हुई है। अल्लाह अल्लाह, अगर सोच पाकीज़ा होती है तो औलादें कितनी मुतबर्रक होती हैं। मेरे आका का ये फरमान आलीशान, अन निकाह मिन सुन्नती, निकाह मेरी सुन्नत है। हुजूर ने जो कहा उस पर खुद अमल किया और आज हुजूर के कहे हुए पर हम अमल नहीं करते हैं। इसलिए फिर होता यह है कि बहुत मजबूर होकर खुदकुशी करती नहीं हूं जवानी में, बड़े घर में अगर बेटी का तुम रिश्ता नहीं करते। आज मजबूरियां हमारे सामने ही हैं, हम मजहब नहीं देखते, ईमान नहीं देखते, इश्क रसूल नहीं देखते, पैसे कहाँ से आ रहे हैं ये नहीं देखते, बस एक अच्छा फ्लैट्स देख लिया, अच्छी बिल्डिंग देख ली, रिश्ते उसके हवाले। बेटियां जहन्नम का दलदल, जहन्नम का ईंधन बन जाती हैं, दुनिया बर्बाद हो जाती है और दीन भी दांव पे लग जाता है। दुआ करो अल्लाह के नबी के उसवे हसना पर अल्लाह हम सबको चलने की तौफीक अता फरमाए। सबसे पहली गुजारिश ये है कि अपने खान पान पर ध्यान दें। जिस्म के अंदर एक कतरा भी हराम का लुकमा भी चला गया, औलादें माजूर पैदा होंगी, औलादें बदअकीदा हो सकती हैं, औलादें आवारा हो सकती हैं, औलादें शराब की आदी हो सकती हैं। इन्हें आवारगी से बचाने के लिए अपने दस्तरखान को पाक करो इंशाअल्लाह। बोले ये मिशन लेके चलो, ऐसे लोगों से दोस्ती करेंगे जो सच बोलेंगे, ऐसे लोगों से दोस्ती करेंगे जो हलाल खाएंगे इंशाअल्लाह। बोले अब दरमियान से कोई एक शख्स खड़े होकर एक नारा बुलंद करे और खड़े होकर के हुजूर की बारगाह में हदिये सलाम पेश करे। कोई एक शख्स एक नारा बुलंद कर सकता है मोहब्बत के साथ? या रसूल अल्लाह जिंदाबाद। अल्लाह आप सबके घरों को सलामत रखे, जैसे अल्लाह ने आपको सलामत रखा है, आपके दीन को सलामत रखा है, घर को सलामत रखा है। दुआ करें अल्लाह फ़लस्तीनियों को भी सलामत रखे, मुहाफ़िज़ीन बैतुल मुक़द्दस पर भी करम फरमाए, गरीब नवाज के मुल्क में सुकून अता फरमाए। जो बेकसूर जेलों में हिंदू हों या मुसलमान हों, जो बेकसूर लोग जेलों में हैं, अल्लाह उनकी रिहाई के लिए गैब से इंतज़ाम फरमा दे और हम सबको इहदिनस सिरातल मुस्तकीम पे चलने की तौफीक अता फरमाए। साहिबो, सबसे बड़ी जिम्मेदारी यही है कि हम सच बोलें और हलाल खाएं। ये आसान काम है, हम कर सकते हैं। पालने वाला परवरदिगार आलम है, वही तो है जो निज़ाम हस्ती चला रहा है, मेरा खुदा है। अन निकाह मिन सुन्नती फमन रग़िब अन सुन्नती फलैस मिन्नी। हुजूर का इरशाद गिरामी हमेशा फॉलो करें और दुआ करें अल्लाह मुझे भी सच्ची तौबा की तौफीक अता फरमाए। और मेरी दुआ है ज़िंदगी में एक मरतबे अल्लाह आप सबको मदीने मुनव्वरा की अर्ज़ मुबारक के सदक़े में हुजूर गौस पाक के दरबार की हाज़री का शरफ़ अता फरमाए। आमीन कह दें। इजाज़त दीजिए, फिर किसी मौके पर मुलाकात होगी। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।